نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة النجم مكي سورة تین رکوات 62 آیات پر مشتمل یہ ترتیب کے اعتبار سے 53rd نمبر پر آنے والی سورت ہے اور اس کا نام اس حوالے سے کہ بالکل پہلی ہی آیت کے بالکل شروع میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وَن نَجْم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ستاروں کی قسم کھائی ہے تو اس حوالے سے اس کا نام اگر زمانہ نزول کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ مکہ کے تقریباً ابتدا اور کے ابتدائی دور کے آخر یعنی پہلے دور کے آخر میں یا دوسرے دور کے آغاز میں نازل ہونے والی سورت ہے اور بخاری مسلم ابو داؤد اور نسائی میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے الفاظ ہیں کہ اول سورت کہ سب سے پہلی سورت انزلت فیہا سجدتن جس میں سجدہ کی آیت نازل کی گئی کون سی سورت ہے یہ سورہ النجم ہے تو لہٰذا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے یہ واضح طور پر پتا چل رہا ہے کہ مکی سورتوں میں سے وہ پہلی سورت جس میں آیت سجدہ نازل ہوئی ہے وہ پہلی سورت سورت النجم ہے لیکن ترتیب کے اعتبار سے البتہ اس سے پہلے آیات سجدہ جو ہیں وہ قرآن میں موجود ہیں اور صرف یہ نہیں کہ یہ پہلی سورت ہے جس میں آیت سجدہ ہے ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کچھ روایات سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہی سے پتا چلتا ہے کہ یہ وہ بھی سورت ہے جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مجمع کے سامنے پبلکلی جسے کہتے ہیں پہلی دفعہ تلاوت کیا اور وہ واقعہ حیات طیبہ کا کچھ ایسے آتا ہے کہ مکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجمع کے سامنے جس میں کافر بھی تھے جس میں مومن بھی تھے ایمان لانے والے مسلمان آپ کے ساتھی بھی تھے اور کافر اور کافروں کے سردار رؤسائے مکہ بھی موجود تھے اس مجمع عام کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو سورت قرآن کی تلاوت کی وہ سورہ النجم تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تلاوت اس کا وہ سحر اس کی وہ زبردست وہ میجیکل اس کا ایک انداز اور اس کی تاثیر کہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیت سجدہ پر پہنچے اس سورت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے کے لیے جھکے اور آپ نے سجدہ فرمایا تو سننے والے تمام سامعین اور حاضرین بھی سجدے میں چلے گئے تو گویا تمام حاضرین تمام سامعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تلاوت کو سنتے ہوئے ایسے جیسے مسمرائزڈ تھے اور ایسے جیسے وہ ایک سحر زدہ کیفیت میں تھے کہ جب آپ سجدے میں گئے تو آپ کے اتباع میں تمام کافر بھی رؤسائے مکہ جو ہیں وہ بھی سجدہ ریز ہو گئے اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صرف ایک شخص عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان رؤسائے مکہ اور سرداروں میں سے صرف ایک شخص جو بہت ہی زیادہ ضد اور ڈٹائی کے اوپر اپنے کفر میں پورے استکبار سے جمع تھا امیہ بن خلف اس نے سجدہ نہیں کیا تھا وہ سجدے سے رکا رہا تھا اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب اس نے دیکھا کہ سارے رؤسائے مکہ اور سارے سرداروں نے قریش نے بھی سجدہ کر لیا تو شاید اس کو جیسے اپنی اس کمی کے اوپر ایک احساس ہوا اور اس نے بھی زمین سے مٹی لی اور اس نے اپنی پیشانی کے اوپر مٹی لگا کر کہا کہ میں نے بھی سجدہ کیا حالانکہ سجدہ نہیں کیا تھا لیکن اپنے تمام ساتھیوں کو سجدہ ریز ہوتے ہوئے دیکھ کر اس نے سمجھا شاید میری طرف سے کوئی غلطی ہو گئی ہے اور میں نے کمی کر دی تو اس نے بھی یہ اقرار کیا کہ میں نے بھی سجدہ کر دیا اور پھر یہ خواص و عوام جب مشرکین کے اور کافروں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں اور آپ کی میت میں ان سب نے جب سجدہ کیا تو پھر مکہ کی بستی سے باہر یہ شہرت
پھیل گئی کہ مشرکین اور کافر جو ہیں وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان لے آئے ہیں اور اللہ واحد کو ماننے لگے ہیں اور اللہ کے آگے جھکنے لگے ہیں. یعنی سب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت قبول کر لی ہے. ظاہر ہے کیونکہ سب نے سجدہ کیا تو ایک شہرت پھیل گئی, اور یہ بات اور یہ خبر پھیلتی پھیلتی ہجرت حبشہ کرنے والے مسلمانوں تک پہنچی. تو گویا یہ سورت اس وقت نازل ہوئی جب ہجرت حبشہ ہو چکی ہے, اور حبشہ میں ہجرت کرنے والے جو مہاجرین تھے مکہ کے, جب ان کو پتا چلا کہ کفار مکہ کے تو سردار بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ریز ہو کر جھک گئے ہیں اور انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا, تو ہمیں پتا چلتا ہے کہ ان مہاجرین میں سے کچھ جنہوں نے مکہ کی بستی سے ہجرت صرف اس لیے کی تھی کہ یہاں پر اسلام کے مطابق رہنا مشکل اور دوبھر ہو گیا تھا, اور اپنے ایمان اور اپنے اسلام پر قائم رہنے کے لیے اور استقامت کے لیے انہوں نے ہجرت کی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت پر اور ان کی رہنمائی پر. تو جب انہیں پتا چلا کہ اب سرداروں نے بھی اسلام قبول کر لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا طریقہ اختیار کر لیا, تو اس امید کے ساتھ کہ اب مکہ کا رنگ بدل گیا ہوگا اور ماحول بدل گیا ہوگا اور وہ ظلم اور استبداد ختم ہو گیا ہوگا, یہ لوگ حبشہ سے ہجرت کر کے واپس جو ہے وہ مکہ آئے. اور جب یہاں پر آئے تو وہی ضد اور وہی ڈٹائی اور وہی تکبر جو ہے وہ سرداران قریش اور پکے کافروں کا جاری تھا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب وہ لوگ اسپونٹینیسلی امپلسولی وہ جھک تو گئے تھے ایٹ دا اسپر آف دا مومنٹ, لیکن بعد میں جب انہوں نے سجدے سے اٹھنے کے بعد انہوں نے ریئلائز کیا کہ ہم سے ہو کیا گیا ہے اور ہم نے کر کیا دیا ہے, تو پھر انہوں نے جیسے اپنے اس بیہیویئر کو کور اپ کرنے کے لیے اور اس کے جواز اور بہانے کریٹ کرنے کے لیے وہ اپنی اس ضد پر جمے رہے, اور انہوں نے کہا کہ ہم صرف اور صرف جھکے تھے اس لیے کہ ہم نے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لات کا عزا کا اور شہرا کا تذکرہ کرتے ہوئے سنا تھا. اور جب ہم دیکھیں گے نا, ہم آیات پڑھیں گے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس صورت میں مشرکین کے بتوں کا نام موجود ہے. تو مشرکین نے کہا کہ ہم تو صرف اس لیے سجدہ کر رہے تھے کہ چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے بتوں کا نام لیا تھا اور پھر آپ جھکے تھے, تو وہ کہنے لگے کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے بتوں کو مان لیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بتوں کے آگے سجدہ ریز ہو رہے ہیں, تو ہم تو اس لیے سجدہ ریز ہوئے تھے. حالانکہ ایسی بات بالکل نہیں تھی, وہ صرف ایک تاثیر میں آ کے مروب ہو کے اس کے روب میں آ کے آٹومیٹکلی اسپونٹینیسلی وہ کام کرتے چلے گئے اور ان کو پتہ بھی نہیں چلا کہ ان سے کیسے ہوا. لیکن بہرحال دل ایسے مسحور بھی ہوا تھا, دل ایسے مائل بھی ہوا تھا, انہوں نے ایک حق کا کام کیا بھی تھا, لیکن بس ضد اور وہ تکبر آڑے آ گیا اور پھر انکار حق پر اور اپنے باطل پر وہ ویسے ہی جمے اور ڈٹے رہے. اور ادھر جو حبشہ سے ہجرت کرنے والے واپس آئے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کا رویہ تو ویسے کا ویسا ہے اور وہ تو اپنے کفر پر جمے ہوئے ہیں, تو پھر یہ واپس ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے تھے. واقعہ دیکھنے کے بعد ایک چیز ضرور ذہن نشین بھی ہوتی اور کھل کے سامنے آ جاتی ہے کہ اللہ کا کلام قرآن, قرآن مجید کتنا پر تاثیر کلام ہے, اس کا اثر کیسا جادو کا اثر رکھتا ہے اور کیسا سحر انداز بیان ہے اس کا کہ اس کو سننے والے اس کے سحر میں آ جاتے ہیں, مسمرائز ہو جاتے ہیں اور ایسے اس کے ایک جال میں پھنس جاتے ہیں. اللہ کا کلام قرآن, اس کی تاثیر, اس کے سوز کا اظہار ہو رہا ہے اس واقعے کو دیکھ کر. اور پھر قرآن کی غنا اور قرآن کی تاثیر کا احساس ہو رہا ہے. اور پھر صرف یہی نہیں, یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت, آپ کی تلاوت, آپ کی قرآن کی ادائیگی, وہ دعا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ میں اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا جواب ہوں, اس دعا کے بدلے جو آپ کی تلاوت کی تاثیر ہے نا, اس کا احساس ہو رہا ہے. وہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی جو سورہ بقرہ میں بھی اور سورہ آل عمران میں بھی مذکور ہے, ربنا وابعث فیہم رسول منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, تو یہ جو یتلو علیہم آیاتک وہ اتنی پر تاثیر ہے اور اس کے اندر اتنا زبردست ایک اثر ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں کو بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اصل میں کیا پتہ چل رہا ہے کہ قرآن کی تلاوت جب اخلاص کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, صحیح غنا کے ساتھ, اور پھر ایک طلب اور
تڑپ اصلاح کی لے کر جب کی جائے تو یہ دلوں کو بدلتی ہے، سوچوں کو بدلتی ہے، رویوں کو بدلتی ہے۔ وہ مشرکین، وہ کافر جن کے لیے اللہ نے کفار کا لفظ استعمال کیا، عتید کا لفظ استعمال کیا، ان کے بھی رویے بدل گئے تھے۔ قرآن کی پر تاثیر تلاوت کی اہمیت پتہ چل رہی ہے۔ آج مجھے اور آپ کو اگر دعوت دینی ہے تو ہمیں اپنی تلاوت کے اندر بھی حسن پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ قرآن بذات خود ایک بڑا پر تاثیر کلام ہے، لیکن جب ایک شخص اس کو درد دل کے ساتھ، پورے خلوص کے ساتھ، ہدایت اور اصلاح کی سچی تڑپ اور لگن کے ساتھ، اصلاح کی فکر اور ذوق و شوق کے ساتھ، صحیح تجوید، صحیح لب و لہجے، عربی زبان کے صحیح غنا میں اس کو ادا کرتا ہے، تو اس کا اثر واقعی مسحور کن ہے۔ اللہ ہمیں یہ ذوق و شوق بھی دے، اللہ ہمیں یہ تڑپ بھی دے، اللہ ہمیں یہ اخلاص بھی دے، اللہ ہماری زبان میں تاثیر بھی عطا فرمائے، اللہ ہمیں صحیح لب و لہجے سے، حسن سے قرآن کی تلاوت کرنے کا ادب اور سلیقہ بھی سکھائے۔ تو لہٰذا یہ وہ واقعہ ہے جس کے پس منظر میں، اور انشاءاللہ ہم پڑھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس دعا سے پڑھیں گے کہ اللہ ہماری بھی عبادات میں حسن عطا فرما دے، اور اللہ ہمارے دلوں میں بھی خشوع اور خضوع عطا فرما دے، اور اللہ ہمارے رویوں میں بھی ایک تبدیلی اور ہمارے دل کو بدل دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والنجم اذا ہوا، قسم ہے نجم کی، نجم ستارے کو کہتے ہیں اور نجوم اس کی جمع ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے قاعدے کے مطابق جو وجوہات میں نے پچھلے سبق میں بھی بتائی تھی کہ اللہ کچھ چیزوں کی قسم کھاتا ہے، کیوں کھاتا ہے، اپنے اسی قاعدے کے مطابق قسم کھائی ہے نجم کی، ستاروں کی قسم کھائی ہے۔ ستارے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بہت زبردست مخلوق ہیں، اللہ کے نور کی پہچان ہے، آسمان کی زینت کا ذریعہ ہے، لوگوں کی رہنمائی کا ذریعہ ہے، دنیاوی رہنمائی، مسافروں کی دنیاوی رہنمائی، اور صراط مستقیم پر چلنے والوں کی عملی اور روحانی ایمان کی رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی اتنی زبردست مخلوق کی قسم کھائی، نجم سے مراد کیا ہے؟ ابن عباس، مجاہد اور سفیان ثوری فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ثریا ہے۔ ابن جریر اور زمخشری اس قول کو ترجیح دیتے ہیں کہ عربی زبان میں جب نجم کا لفظ بولا جاتا ہے تو عربی زبان میں اس سے مراد ثریا ہی لیا جاتا ہے، لیکن اس کے علاوہ کچھ اور مفسرین اس سے مراد زہرا، جسے انگلش میں زہرا، جسے انگلش میں وینس کہا جاتا ہے۔ ایک سیارہ ہے سورج کے سیاروں میں سے ایک سیارہ، جسے وینس کہا جاتا ہے، تو کچھ مفسرین اس سے مراد وینس کا سیارہ لیتے ہیں، اور ابو عبیدہ بھی یہی قول جو ہے اسی کے ہم خیال ہیں۔ اس کے علاوہ ابو عبیدہ نحوی کا قول یہ ہے کہ اس سے مراد عام ستارے ہیں، اور کسی خاص ستارے کی طرف اس کا اشارہ نہیں ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، اللہ سبحانہ تعالی نے ستارے کی قسم کھائی ہے اور فرمایا ہے، قسم ہے ستارے کی کہ جب وہ غروب ہو جائے۔ اور قسم کھا کے اللہ سبحانہ تعالی نے کس حقیقت کو واضح کیا؟ مَعَذَ اللَّهِ صَاحِبَكُمْ وَمَا غَوَى، کہ نہیں بھٹکا تمہارا ساتھی اور نہ ہی وہ بہکا ہے۔ صاحبکم سے مراد کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، اور کم سے مراد مشرکین مکہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مشرکین مکہ سے مخاطب ہے، وہ مشرکین جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہیں مان رہے تھے، آپ کی نبوت کی حقانیت کا انکار کر رہے تھے، اور آپ کے پیش کیے جانے والے وحی کے احکامات کا بھی انکار کر رہے تھے، آپ پر اعتراضات لگا رہے تھے، آپ کا مذاق اڑا رہے تھے، کہیں آپ کو ساحر، کہیں مجنو، کہیں کاہن، کہیں جادوگر کے القاب سے نوازنے کے بعد یہ اعتراضات کی بوچھاڑ بھی جاری تھی کہ یہ کلام نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ، من گھڑت ہے۔
ان تمام اعتراضات اور اس تمام مذاق کی نفی کے لیے اللہ نے ستارے کی قسم کھا کر کہا کہ تمہارے ساتھی وہ جن کی صداقت اور جن کی امانت کے تم خود گواہ تھے وہ الصادق الامین، نہ وہ بھٹکے ہیں نہ گمراہ ہوئے ہیں اور نہ انہوں نے راستہ گم کیا۔ یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ ایک تو مشرکین مانتے نہیں تھے، اعتراضات کی بوچھاڑ کر رہے تھے، ایمان کی رکاوٹ ان کے دلوں میں رائج تھی، اور ساتھ ساتھ وہ کیا سمجھتے تھے؟ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم حق پر ہیں، وہ یہ کہتے تھے کہ ہم دین ابراہیمی پر ہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ دین ابراہیمی سے مرتد ہو کر ہمارے آبائی دین کا انحراف اور ٹیڑھ کا طریقہ اختیار کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی غلط تصور جو ہے کلیئر کیا گیا کہ تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے دین سے بہکے نہیں ہیں، بھٹکے نہیں ہیں، دین ہدایت اور دین اسلام سے منحرف یا اس سے ہٹے نہیں ہیں، وہ دین حق پر ہیں، دین اسلام پر ہیں، دین توحید پر ہیں اور دین ابراہیمی کے حامل ہیں۔ خاص طور پر ایک ستارے کی قسم کھا کر آپ کے گمراہ یا آپ کے نہ بہکنے کا تذکرہ کیوں؟ یہ بتایا گیا اس لیے کہ مشرکین مکہ ستاروں کو جانتے بھی تھے، علم نجوم کے حامل بھی تھے، تو ان کو بتایا گیا کہ یہ ستارے جو تم روز دیکھتے ہو اپنی عین جگہ پر آتے ہیں نا، اور یہ سیارے چاہے وہ سوریا ہے چاہے وہ زہرہ ہے، یہ اپنے بتائے ہوئے راستے سے نہیں بھٹکتے نا۔ سوریا، زہرہ، باقی ستارے اپنی ہی جگہ پر روز چمکتے ہیں، تم روز دیکھتے ہو کہ یہ سیارے اپنے ہی راستے پر چلتے ہیں، یہ سیارے، یہ ستارے نہ یہ بھٹکتے ہیں، نہ یہ راستہ گم کرتے ہیں، نہ یہ بہکتے ہیں، اپنی اپنی جگہوں پر ظاہر بھی ہو جاتے ہیں اور اپنے اپنے وضع کردہ راستوں کے اوپر چلتے بھی ہیں۔ تو یہ اللہ کی مخلوق، اللہ کے حکم سے دیے ہوئے راستوں سے نہ ہٹکتے ہیں، نہ بھٹکتے ہیں، نہ بہکتے ہیں، تو اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے حکم سے، جبوت سے سرفراز کیے گئے ہیں، مبوس کیے گئے ہیں، یہ بھی اللہ کے حکم سے نہ بہکے ہیں نہ بھٹکے ہیں۔ وما ينطقوا عن الهوى، یہ نبوت کی حقانیت اور ان کے خدشات، ان کی بدگمانیاں اور ان کے اعتراضات کی نفی قسم سے کرنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی تصدیق اور اس کا سورس اور ذریعہ بتایا جا رہا ہے۔ پہلے کہا کہ نہ وہ بھٹکے ہیں نہ وہ بہکے ہیں، اصل صحیح راہ ہدایت پر اور صراط مستقیم پر ہیں، اور پھر یہ جو تعلیمات دیتے ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ اپنی مرضی سے نہیں بولتے، وما ينطق عن الهوى، نون تو قاف کہتے ہیں بات کرنے کو، بولنے کو، اور ہوا کہتے ہیں خواہشات کو۔ تو لہٰذا قرآن نے واضح طور پر یہاں پہ اس چیز کو اور اس حق کے بات کو ظاہر کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بولنا اور عمل اپنی مرضی، اپنی خواہش، اپنی آرزو سے نہیں، اللہ کے حکم سے ہے۔ ان ہوا الا وحی یوحا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بولنا اور بات کرنا وحی الہی کے مطابق ہے۔ یہاں سے ایک تصور جس پر پہلے بھی میں بات کر چکی ہوں وہ واضح ہو رہا ہے، اور اس کو دہرا لیجئے کہ حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ اور سورس وحی الہی ہے، اور یہ آیت اس بات اور اس عقیدے کا جواز ہے۔ حضرت جبریل امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے معلم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طالب علم ہیں، ایسا اچھا تعلیمی ماحول اس روئے زمین پر نہ پہلے تھا نہ بعد میں ہوا نہ ہوگا۔ حضرت جبریل امین اللہ کے حکم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل فرماتے، اور یہ وحی دو قسموں کی مذکور ہے، ایک وہ وحی جو وحی مطلوع ہے،
وحی مطلو اس وحی کو کہتے ہیں جس کو آپ تلاوت کرتے تھے. یتلو علیہ آیات کا آپ تلاوت کرتے تھے, تلاوت کرنے کے بعد اس کو لکھواتے تھے, کتابت کرواتے تھے. یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, اور اس کی تعلیم دیتے تھے, اس کی حکمتیں سمجھاتے تھے, اس کے ساتھ حکمت سے طریقہ زندگی کا گزارنا سمجھاتے تھے, اور پھر لوگوں کا تزکیہ فرماتے تھے. تو یہ وحی مطلوع ہے جو آپ پر نازل کی جاتی تھی. متفرق انداز میں یہ بات ہم پہلے کر چکے ہیں. اور جب یہ وحی نازل ہوتی تھی تو اللہ کے حکم سے آپ کے حافظے میں ان آیات کو جہاں ان کو شامل کرنا ہوتا تھا وہاں آپ کے حافظے میں ان کو داخل کر دیا جاتا تھا, القا کر دیا جاتا تھا. اور یوں قرآن کی ترتیب جو ہے وہ بھی وحی کے ذریعے, حفظ کے ذریعے اللہ کے حکم سے آپ کے سینہ مبارک اور آپ کے قلب مبارک میں اس کو القا کر دیا گیا. گویا قرآن کی ترتیب اللہ کے حکم کے مطابق تھی اور آپ کے سینہ مبارک میں اس کو محفوظ کیا گیا تھا, حفظ کے ساتھ, القا کے ساتھ. یہ تو وحی مطلوع ہے, یہ وہ وحی مطلوع ہے جو مجھ تک اور آپ تک قرآن کی آیات, قرآن کی صورتوں کی شکل میں پہنچی. اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا, اس کی زیر زبر کی حفاظت حافظین اکرام بھی فرماتے ہیں, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اس کا ذریعہ, وسیلہ اور سبب بنا دیا. لیکن اس کے علاوہ ایک اور وحی بھی اس تعلیم کی نشست میں, اس وحی کی نشست میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائی جاتی تھی. اس کو شرعی اصطلاح میں وحی خفی کہا جاتا ہے. وحی خفی یعنی وہ جو پوشیدہ تھے. قرآن کی وحی, وحی مطلوع تو خفی نہیں ہے, وہ تو کھلی ہے, ہمارے سامنے ہے, روز روشن کے قرآن کی طرح ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے, ہماری نگاہوں کے سامنے. لیکن وہ دوسری وحی جس کی تلاوت نہیں کی جاتی, جو آپ کے حافظے میں نہیں ڈالی گئی تھی, اس شکل میں قرآن کے صحیفے کے انداز میں نہیں آئی, اس کو وحی غیر مطلوع کہا جاتا ہے, جس کی تلاوت نہیں کی گئی. اس کو وحی خفی بھی کہا جاتا ہے, یہ مخفی ہے, قرآن کی آیات کی شکل میں موجود نہیں. یہ اصل میں کیوں تھی؟ کیونکہ جب بھی کوئی حکم, کوئی آیات اللہ کی طرف سے کوئی کلام آتا تو اس کی توضیح, اس کی وضاحت, اس کی تشریح, اس کا بیان لازم ہوتا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہ بات کے معنی اور احکامات کا اطلاق سمجھانے کے لیے, اس کی امپلیکیشن سمجھانے کے لیے, اس کی اپلیکیشن سمجھانے کے لیے, اس کے ضوابط اور قواعد سمجھانے کے لیے اس حکم کی توضیح اور تشریح بھی وحی کے الفاظ ہی میں کی جاتی تھی. کوئی یاد رکھیے گا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو عربی زبان کو جاننے والے تھے, جن کی مادری زبان تھی, اور جن کو اللہ کے کلام کو سیکھنے کا اتنا ذوق و شوق تھا, اور جن کے معلم بھی جبریل امین تھے, ان پر بھی صرف قرآن کی آیات کی تلاوت نہیں, ان کو بھی تشریح اور توضیح کی جاتی تھی. صرف قرآن کی آیات کی تلاوت کفایت نہیں کرتی, ان میں تفکر, ان میں تدبر, ان میں اہل علم کی وضاحت, مفسرین قرآن کا بیان, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم, آپ کی تربیت, یہ تمام چیزیں شامل ہوں گی تو قرآن کا حکم سمجھ آئے گا. تو لہٰذا جو آیات نازل ہوتی تھی ان کی تشریح اور توضیح حضرت جبریل امین اللہ کی وحی کے الفاظ کی زبان میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کرتے تھے, تاکہ وہ آیات جو نازل ہوئی ہیں وہ وحی کے الفاظ میں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے الفاظ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی تشریح اور توضیح کر دی جائے. یہ وحی جو جبریل امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریح اور توضیح کے لیے فرماتے تھے, یہ وحی وحی خفی ہے. یہ قرآن کی آیات کی شکل میں موجود نہیں ہے, اسے وحی خفی یا وحی غیر مطلوع کہتے ہیں. یہ وحی خفی اور غیر مطلوع محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے امت تک بول کے, یعنی احادیث مبارکہ کے خزانے کی شکل میں, یا عمل کر کے اس کی رہنمائی میں, سنت کی شکل میں مجھ تک اور آپ تک اپنے اسوہ کی شکل میں پہنچائی. اور پھر اسی اسوہ کے لیے اللہ نے قرآن میں فرما دیا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, اور اللہ نے اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بار بار حکم بھی اسی لیے صادر فرما دیا. تو یہ یاد رکھیے گا, جہاں قرآن کا ذریعہ اور سورس وحی الہی بتایا گیا ہے, وہاں پر حدیث اور سنت کا ذریعہ اور سورس بھی. وما ينتق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى,
کی آیت کے حوالے سے حدیث اور سنت کا ذریعہ بھی وحی الہی ہی ہے. اللہ نے اپنے احکامات وحی کے ذریعے پہنچائے، اللہ نے اپنا دین اپنا کلام وحی کے ذریعے پہنچایا، اللہ نے اپنے احکامات کی حفاظت کا ذمہ لیا. نحن نزلنا الذکر، اور پھر اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا، تو اللہ نے قرآن حدیث اور سنت سبھی کی حفاظت کا ذمہ لیا، قرآن کا بھی اور نمونہ قرآن کا بھی، قرآن کا بھی اور تشریح اور توضیح قرآن کا بھی، قرآن کا بھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کا بھی. قرآن بھی محفوظ، صحیح احادیث اور صحیح سنت کے نمونے بھی محفوظ. کتنی احادیث مبارکہ میں واقعات موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک حدیث میں الفاظ آتے ہیں مسند احمد میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا اقول الا الحق، میں حق کے علاوہ کچھ نہیں کہتا. کیونکہ وحی کا زور، حدیث کا سورس وحی الہی ہے. اسی طرح ایک موقع پر آتا ہے کہ صحابہ میں سے کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو کبھی کبھی ہم سے ہنسی مذاق بھی کرتے ہیں. تو آپ نے فرمایا، فی الواقع انی لا اقول الا الحق، کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ میں حق کے علاوہ کچھ نہیں کہتا. یعنی مذاق میں بھی حق کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں کہا. اسی طرح حدیث کے الفاظ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکتب، لکھتے جاؤ، فَفَلَّذِي نَفْسِ بِعَدِهِ مَا خَرَجَ مِنِّي إِلَّا الْحَقِّ، تم لکھتے جایا کرو. جب میں تمہیں کوئی بات بتا رہا ہوتا ہوں، حدیث کی تعلیم دے رہا ہوتا ہوں، تو لکھتے جایا کرو، کیونکہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میری زبان سے کوئی بات حق کے علاوہ نہیں نکلی. تو یہ حدیث مبارکہ اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے اس بات کی حقانیت کو ثابت کرتی ہیں کہ آپ کی زبان حق گوئی اور آپ کی زبان وحی الہی کے حوالے سے صرف اللہ کی وحی کو ہم تک پہنچاتی ہیں، حدیث اور سنت کا ذریعہ وحی الہی ہے. تو لہذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مشرکین مکہ کو ستاروں کی قسم کھائی کہ وہ ستارے، اللہ نے قرآن میں فرمایا نا، وہ بن نجم ہم یحتدون، کہ وہ تو ستاروں سے رہنمائی لیتے ہیں. تو ان مشرکین مکہ سے جو ستاروں سے رہنمائی لے کے اپنے سفر کے اندر اپنے راستے تلاش کرتے ہیں، ان کو ان ستاروں کی قسم کھا کے کہا گیا، دیکھو ستاروں کے رستوں کو سمجھتے ہو، ستارے اپنا رستہ نہیں بدلتے، اور تم تو ستاروں سے رہنمائی لیتے ہو، تو تمہارے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں جو نمونہ آیا ہے، ان سے رہنمائی لو، کیونکہ وہ نہ بھٹکے ہیں، نہ گمراہ ہوئے ہیں، نہ راستہ گم کیا ہے، بلکہ عین دنیا سے جنت کا راستہ سکھانے، بتانے، سمجھانے، پڑھانے والے ہیں. لہٰذا ان سے رہنمائی قبول کرو. وہ اپنی مرضی، اپنی خواہشات نفس کی بنیاد پر نہیں، اللہ رحمان علیم خبیر کی وحی کی بنیاد پر بولتے اور دین تم تک پہنچاتے ہیں. یہ بتانے کے بعد پہلی چار آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے کچھ آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کی تعلیم کی نشست کے دو واقعات بتائے، وہ جن کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ ہدایت پر ہیں، آپ گمراہ نہیں ہیں نعوذ باللہ، اور آپ اپنی مرضی سے نہیں بولتے، آپ وحی کے پیش نظر بولتے ہیں. تو پھر وحی کی ترسیل کے دو واقعات بتائے گئے تاکہ جو اعتراض کرنے والے، نہ ماننے والے ہیں، وہ دیکھیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کس کیفیت میں نازل ہوتی ہے، وحی کے نزول کی کیفیت، اس کا انداز، اس کی حفاظت، اس کی پرسیزن، اس کی پرفیکشن، وہ انداز جو ہے وہ دکھانے کے لیے وہ دو دفعہ کا ماحول دکھایا گیا. اور یہ وہ دو موقع ہیں جب حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے معلم حضرت جبریل امین کو ان کی حقیقی حالت میں اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. آپ جانتے ہیں کہ ایک وہ موقع فترت الوحی کے بعد، یہ وہ پیریڈ ابتدائی مکی دور میں اور ابتدائی دور نبوت جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعصاب پر لگاتار نزول قرآن کے بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے کچھ دیر کے لیے وحی کا سلسلہ منقطع ہوا،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ اس کی وجہ سے پریشان بھی تھے اور گھبراہٹ کا شکار بھی تھے. اور پھر اس کے بعد حضرت جبریل امین کو اپنی آنکھوں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حقیقی حالت میں دیکھا. یہ ہم جانتے ہیں کہ اس کے علاوہ ان دو موقعوں کے بعد ان دو مواقع کے علاوہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت جبریل امین کا تعلق کبھی ایک گھنٹی کا بجنا، کبھی گھڑیال کی آواز، کبھی جھنکار کی آواز، کبھی مکھیوں کی بھن بناہٹ کی آواز، کبھی پردے کے پیچھے سے آواز، کبھی دل میں القا کرنا، کبھی خوابوں میں ڈالنا، لیکن اس کے علاوہ اور کبھی انسانی شکل میں آنا حدیث جبریل، لیکن ان دو مواقع کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے معلم حضرت جبریل امین دست بدست آنکھوں کے سامنے بیٹھ کر کبھی تعلیم اور وحی کا معاملہ نہیں ہوا. تو ان دو نشستوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. ایک موقع یہ فترۃ الوحی کے بعد جب ہمیں پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت جبریل امین آئے، آپ پریشان ہیں، گھبراہٹ کا، اضطراب کا شکار ہے کہ وحی کا سلسلہ کیوں منقطع ہوا، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دم سے آسمان پر ایک بادل چھائے ہوئے نظر آئے، اور جب آپ نے آسمان کی طرف نگاہ کی تو حضرت جبریل امین ایک کرسی پر تشریف فرماتے اور آپ نے فرمایا کہ زمین سے لے کر آسمان تک خلا جو ہے ان کے پروں سے بھرا ہوا تھا. اور کچھ روایات میں یہاں تک بھی آتا ہے کہ زمین سے آسمان تک ان کے 600 پر اولی اجناح پروں والے فرشتوں کا تذکرہ بھی قرآن میں آیا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ پر وہ کپکپی اور سورت کا نزول. اور دوسرا موقع سدرۃ المنتہا، یہ تب تھا جو سورہ بنی اسرائیل میں سورہ اسراء میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج پر آسمانوں کی سیر اور جنت کا مشاہدہ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کلام ہونے کا موقع. تو سدرۃ المنتہا سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے تنہا گئے، لیکن سدرۃ المنتہا پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں سے حضرت جبریل امین کو دیکھا. اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا معاملہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انبیاء ایمان بالغیب کی منزلیں تو طے کر چکے ہوتے ہیں. یومنون بالغیب، ایک مومن کے لیے تو ایمان بالغیب ہے. نبی تو ایمان بالغیب کی منازل نبوت کے آغاز میں ہی طے کر چکے ہوتے ہیں، اور نبیوں کا چونکہ مشن بہت مشکل اور بہت زیادہ آزمائش والا مشن ہوتا ہے، تو اس لیے ان کو ایمان کی مضبوطی ایک عام مومن سے زیادہ درکار ہے. اس لیے انبیاء کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور انبیاء کو بھی بعض اوقات کچھ غیب کے مشاہدات کروائے گئے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین کا آنکھوں پہ دکھانا ایمان بالملائکہ کی پختگی کا ذریعہ بنا، جنت اور جہنم کا دکھانا ایمان بالآخرہ کی عام شخص سے زیادہ پختگی کا ذریعہ بنا. تو انبیاء کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ غیب کی چیزوں کا مشاہدہ اس لیے کروایا جاتا تھا تاکہ ان کا ایمان زیادہ مضبوط ہو جائے اور تبلیغ اور اشاعت اور دعوت کے وہ مشکل مرحلے جو ایک عام شخص سے بہت زیادہ مشکل اور دشوار گزار تھے نبیوں کے لیے، وہ ان کے لیے آسان ہو جائے اور ان کے لیے ثابت قدمی اور استقامت اور صبر آسان اور سہل ہو جائے. اس لیے ان کو غیب کے مشاہدات کروائے. آپ نے فرمایا نا، جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو، جو میں نے سنا ہے اگر تم سن لو، تو تم رو زیادہ اور تم ہنسو کم. تو یہ مشاہدات آپ کو ایمان کی ثابت قدمی کے لیے کروائے گئے. یہ دو دفعہ حضرت جبریل امین کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. پہلے فترۃ الوحی کے بعد کا واقعہ اور پھر اس کے بعد شب معراج کا مشاہدہ یہاں پر مذکور ہے. ان دونوں نشستوں پر حضرت جبریل امین کیسے تشریف لاتے، کیسے آپ کا مشاہدہ، کیسے وحی کی ترسیل، کیسے آپ تک انہوں نے معاملہ کیا، ان کا انداز، ان کی قوت، ان کے رویے، یہ سب یہاں پر وضاحت سے بتایا جائے گا. اور آپ کا بھی بحثیت طالب علم انداز بتایا جائے گا. یہ جو رودات یہاں پر سنائی جائے گی، اس کا ایک مقصد تو یہ تعلیمی نشست مشرکین مکہ کو دکھا کر، بتا کر، سنا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی حقانیت کو ثابت کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتراضات
کہ انکار کو ثابت کرنا ہے قرآن کے من جانب الہی. یہ نشست دکھا کے کہ یہ ان کی تعلیمی نشست ہے, یہ وحی کی نشست کی کیفیت ہے. وہ پوری ڈیٹیل میں وحی کی نشست کی کیفیت سنا کر اس بات کو ثابت کرنا ہے کہ قرآن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں وہ من جانب الہی ہے, اور اتنے آرگنائزڈ اور اتنے ڈسپلنڈ اور اتنے زبردست نظام سے اس کی تعلیم باقاعدہ وحی کے ذریعے آپ تک ایک امین فرشتے کے ذریعے پہنچتی, کیونکہ ملائکہ اور فرشتوں کی پہچان مشرکین مکہ کے ہاں موجود تھی. اور حضرت جبریل امین سے عداوت یہود اور اہل کتاب کے ہاں موجود تھی. تو لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی حقانیت, آپ کی رسالت کے اعتراضات کا جواب, قرآن کے برحق اور من جانب الہی ہونے کا بیان, آپ کے ہدایت پر اور صحیح رستے پر ہونے کا بیان, اور پھر اس تعلیمی نشست کا تذکرہ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی مقصد, ان تمام مقاصد کو مشرکین کے لیے حل کرنا اور ایک عامکاری قرآن کو رسالت اور قرآن کی اہمیت واضح کرنے کے ساتھ ساتھ اس میں ایک خوبصورت تعلیمی ماحول کا پیغام بھی دیا گیا ہے, کیونکہ اس سے بہتر تعلیمی نشست روئے زمین پر رونما نہیں ہوئی. نہ اس سے بہتر معلم, نہ اس سے بہتر طالب علم, نہ اس سے بہتر طالب علم, نہ اس سے بہتر نصاب. تو اس مثال میں ایک اچھے معلم, ایک بہترین طالب علم کا رویہ بھی نظر آئے گا, دنیاوی تعلیم اور تدریس کے لیے, دینی تعلیم اور تدریس کے لیے ایک اچھے تعلیم اور تدریسی ماحول کا اندازہ بھی پتا چلے گا, مدرس اور معلم کے طریقے اور آداب بھی پتا چلیں گے, اور طالب علموں کے رویے اور آداب بھی سمجھ میں آئیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب یہ بتا دیا اور یہ فرما دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وحی سے نہیں بولتے, تو تعلیمی نشست میں کیا ہوا؟ علمہ شدید القضاء, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغامات جو تم تک وہ وحی کی مطالبے اور دعوے کے ساتھ بھیجتے ہیں, ان کو باقاعدہ علمہ, اتمام سے علمہ, کس کو؟ وحی کو. ہو کی ضمیر اس وحی پر, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو علمہ, اہتمام سے, لزوم سے, پرفیکشن سے, پرسیجن سے, آہستہ آہستہ بتدریج. کون تعلیم دیتا ہے؟ شدید القوا, بڑا زبردست. اور زبردست کس بات میں؟ قوت میں. کس بات کے لیے بتایا جا رہا ہے؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن تم پر پیش کر رہے ہیں, یہ بڑے اہتمام سے پہنچایا گیا ہے, بڑی باریکی کے ساتھ پہنچایا جا رہا ہے, اور بتدریج پہنچایا جا رہا ہے. اور یہ وہ سارے اعتراضات تھے جو نفی ہو گئی, جن کی اعتراض تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا من گھڑتا ہے نا, اسی لیے آہستہ آہستہ آتا ہے, اگر اللہ کا ہوتا تو یکمشت آ جاتا. آپ نعوذ باللہ اس کو راتوں کو گھڑ کے پیش کرتے ہیں, اس لیے بتدریج ہے. تو اللہ مہو میں ان تمام اعتراضات کا جواب شدید القوا. حضرت جبریل امین کی یہ دو صفات کیوں بتائی جا رہی ہیں؟ تاکہ یہ پتا ہو کہ جبریل امین نے پوری امانت سے جو احکامات محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائے ہیں وہ بڑے سخت ہیں, بڑے قوت والے ہیں, بڑے زور آور ہیں. تو لہذا ان کی تغیر, ان کی تبدیلی سے بچنے کے لیے بڑی قوت سے اس کی حفاظت کر سکتے ہیں, تاکہ یہ بتا دیا جائے کہ اللہ کا حکم ایک بڑے قوت والے, صاحب قوت, شدید قوت والے کے پاس ہے, تو لہذا یہ محفوظ ہے. زمرتن, وہ جو بہت زیادہ زوراور بھی ہے, جو صاحب حکمت بھی ہے, فستوا, بس وہ جم کر کھڑا ہو گیا. حضرت جبریل امین کی دوسری صفت زمرتن, بڑی قوت والا, بڑے فہم والا, ادراک والا, قوت والا, حکمت والا, دانائی والا, اور جم کے کھڑے ہونا, کہ جب وہ پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے ہیں تو ان کے اندر ایک جماؤ, ایک ٹھہراؤ, ایک وقار, ایک روب, ایک قوت, ایک اپنی اٹھان ہے کہ نہیں, یہ حکم بدلا نہیں جا سکتا. پوری امانت سے, ثابت قدمی سے, ہوش سے, حفاظت سے پہنچایا جاتا ہے. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى, اور وہ کہاں تھے؟ وہ افق پر تھے. افق کس کو کہا جاتا ہے؟ افق کہا جاتا ہے
آسمان کا وہ مشرقی کنارہ جہاں سے سورج نمودار یا طلوع ہوتا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ یہ پہلا جو واقعہ بتایا جا رہا ہے یہ فترۃ الوحی کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جبریل امین کو آسمان پر دیکھنے کا واقعہ ہے. گویا یہ پتا چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی دفعہ حضرت جبریل امین کو دیکھا تھا تو کہاں پر دیکھا تھا؟ افق پر, آسمان کے مشرقی کنارے پر. اور اس کی تصدیق حدیث بھی کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں نے وحی کی رکاوٹ کے بعد حضرت جبریل امین کو دیکھا تھا تو ایک کرسی پر تشریف فرما تھے اور وہ آسمان کے مشرقی کنارے میں زمین سے لے کے آسمان تک کے سارے وقفے کو بھر رہے تھے. تو لہٰذا یہ جو تذکرہ کیا گیا کہ وہ افق پر ہیں, یعنی وہ معلم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی وحی پہنچائی وہ بلند ہیں, وہ آفاقی ہیں, وہ بلند ہیں اور باقی مخلوق سے اور اللہ سے اور اللہ کے بلندوں سے وہ بلند ہیں. ان کی قوت, ان کی طاقت, ان کی سرپرستی اور ان کے درجے کی بلندی کے لیے افق کا تذکرہ اور افق الاعلی. لیکن پھر آگے ثم دنا فتدلا فقان قاب قوسین او ادنا, لیکن جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک وحی کی ترسیل کی تو وہ افق پر بیٹھ کر نہیں, پھر کیا کیا؟ ثم دنا. دنا کا روٹ ورڈ دال نون واؤ. دنو کہتے ہیں قریب ہو جانا, قریب ہو جانا, پست ہو جانا, جھک جانا, نیچے ہو جانا. ادنا بھی اسی سے ہے, دنیا بھی اس سے ہے, اور قرآن میں پردے کے احکامات میں یدنینا بھی اسی سے ہے. وہ جبریل امین جو وحی لے کر آئے اور پہلے افق پر دیکھا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے افق الاعلی بلند افق پر دیکھا, لیکن وحی پہنچانے سے پہلے وہ قریب ہو گئے افق سے نیچے, سمدنا, پھر وہ نیچے ہوئے, اپنے درجے میں نیچے اترے, کم ہوئے, پست ہوئے, جھکے, اور دنا کا مطلب قریب ہو گئے. فتدلا, پھر وہ آگے بڑھے. آپ دیکھیں کہ اگر ایک دوری رہتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبریل امین میں تو بھی اس دور کے مقام اور اس بلند مقام اور اس دور کے مقام سے وحی کی ترسیل میں پیغامات اور احکامات کی رکاوٹ اور خلل اور غلط انٹرپریٹیشن اور سمجھنے کا امکان اور اس کا شبہ کیا جا سکتا تھا. یہ حضرت جبریل امین نے تو وہ افق الاعلی پر بیٹھ کر اتنے بلند درجے پر اتنے دور بیٹھ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وحی کی اور کرتے ہیں تو ظاہر ہے دوری کی وجہ سے سمجھنے میں, کمپریہنشن میں, سننے میں ایک خلل ہو سکتا ہے, کوئی کمی رہ سکتی ہے. لیکن اللہ نے فرمایا کہ نہیں, نمودار تو وہاں ہوئے تھے اپنے بلند درجے کی وجہ سے, اپنی طاقت, اپنی قوت کی وجہ سے نمودار تو وہاں ہوئے تھے, لیکن پھر وحی پہنچانے کے وقت وہ نیچے ہوئے تھے, درجے میں اترے تھے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آئے تھے اور آسمان سے پست ہو کے زمین کے قریب آ کے پھر آگے بڑھے تھے تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری مٹ جائے, فاصلہ ختم ہو جائے, دوری کم ہو جائے, بلندی گھٹ جائے اور آپ کے درجے میں آپ کے قریب آ کر وحی کی ترسیل اور دل میں القاء کیا جائے. اور کتنے قریب؟ دنا فتدلا فقان قاب قوسین. اوسین سے کیا مراد ہے؟ عام مفسرین اگر قاب قوسین کا مطلب دیکھیں تو ہمیں اکثر مفسرین قوسین سے مراد کمان لیتے ہیں, دو کمانوں سے بھی قریب. اور اگر ہم دیکھیں تو کمان واقعی بہت ایک قریب, دو کمانے اور کمان کا تیر, تو لہٰذا دو کمانوں سے بھی زیادہ قریب. شکاری کے کمان دور تو نہیں ہوتی, جو شکاری شکار کرنے والا ہوتا ہے تیر اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور تیر اور کمان دونوں آپس میں بھی قریب ہوتے ہیں اور کمان جو ہے وہ شکاری کے بھی قریب ہوتی ہے. فقان قاب قوسین, کمان سے بھی زیادہ قریب ہو گئے.
یعنی اتنا قرب. اور حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما قوس کو ذرا یعنی ہاتھ کے معنی میں لیتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ عربوں کے اندر ہاتھ ایک بازو یہ میئر کرنے اور ناپنے کے پیمانے ہیں, تو قوس کو ایک ہاتھ کا پیمانہ لیا جاتا ہے. تو اس حوالے سے اگر اس کا مطلب دیکھیں تو حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ان کے نزدیک حضرت جبریل امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دو ہاتھ سے بھی زیادہ قریب ہو گئے, یعنی بالکل قریب. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ اس دوری اور اس بلندی سے حضرت جبریل امین نیچے اترے, قریب ہوئے, پست ہوئے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بالکل قریب آ کے تعلیم کی نشست اور وہی جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائی. فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا, یعنی افق پر وحی نہیں کی گئی تھی. وحی کہاں کی گئی تھی؟ نیچے اتر کر قریب آ کر کعبہ قوسین کی کیفیت میں آ کے وحی کی گئی تھی, تاکہ ہر مس انڈرسٹینڈنگ, بدگمانی, خدشہ, اعتراض جو ہے اس کی نفی ہو جائے کہ دور اور اوپر بیٹھ کر نہیں, بالکل قریب آ کر وحی کی گئی تھی, تاکہ کوئی خلل, کوئی کسی قسم کی بدگمانی جو ہے وہ نکل جائے. اور جب وحی ہوئی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ ما قذب الفؤاد, کہ جب حضرت جبریل امین نے اس انداز میں وحی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل مبارک تک پہنچائی تو پھر آپ کے دل کا طریقہ کیا تھا؟ آپ صادق ہیں, آپ علمین ہیں, اور مشرکین مکہ آپ کی صداقت اور امانت کے خود گواہ تھے, معترف تھے. تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو وحی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبریل امین نے اس ساری تعلیمی نشست میں کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دل نے اس میں جھوٹ شامل نہیں کیا. مارا جو آپ نے دیکھا, یعنی جو آپ نے دیکھا تھا فترت الوحی کے بعد حضرت جبریل امین کی جو کیفیت دیکھی تھی, ان کے پروں کی جو کیفیت دیکھی تھی, ایمان بالملائکہ کے لیے جو کوٹ کیا تھا, اور یہاں جو احکامات حضرت جبریل امین نے پہنچائے تھے اس میں بھی انہوں نے کمی نہیں کی. جو دیکھا تھا اس میں بھی کمی زیادتی نہیں کی, وہ بھی پوری صداقت کے ساتھ پہنچایا, اور جو پہنچایا گیا تھا وحی کا حکم اس کو بھی بغیر کسی قذب اور جھوٹ کے پوری صداقت اور امانت کے ساتھ پہنچایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا نا کہ تم میں سے کوئی شخص یہ نہ کہے میں نے دیکھا اگر اس نے دیکھا نہیں, کوئی شخص یہ نہ کہے میں نے سنا اگر اس نے سنا نہیں, اور کوئی شخص یہ نہ کہے میں نے جانا اگر اس نے جانا نہیں. تو یہی رویہ آپ نے اپنایا کہ جو آپ نے حضرت جبریل امین کے حوالے سے دیکھا تھا اس میں نہ اضافہ نہ کمی, جو آپ نے وحی میں سنا نہ اس میں اضافہ نہ کمی, اور جو دل نے حق کے وحی میں سے پایا اس میں نہ اضافہ نہ کمی. اب کیا تم اس چیز پر جھگڑتے ہو جسے اسے آنکھوں نے دیکھا تھا؟ تو لہٰذا مشرکین مکہ کو وہ پورا وحی کا ماحول, سنیریو, انوائرمنٹ, معلم, طالب علم, تمام چیزیں بتا کر یہ بتایا گیا کہ اتنا پرفیکٹ اور اتنا زبردست, اتنا خوبصورت, اتنا پرنور, اتنا محفوظ, اتنا آرگنائزڈ, اتنا سسٹمیٹک اور اتنا بہترین کنٹرول سسٹم, یہ تم تک تعلیم ہوتی ہے اور اس پر تم شک کرتے ہو, اس پر تم اعتراضات کرتے ہو, اس کے اوپر تم نکتہ چینیاں کرتے ہو اور اس کو نہ ماننے کی ضد و ڈٹائی اور تکبر کرتے ہو. کوئی اگر آپ دیکھیں تو اس سارے کے سارے میں, ان آیات میں ایک ٹوٹل انوائرمنٹ نظر آ رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خارجی حالات بھی بتائے جا رہے ہیں, یعنی جو ایکسٹیریئر انوائرمنٹ بتائی جا رہی ہے, پتا چل رہا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ وحی اور یہ آپ کا مشاہدہ اور یہ واقعہ, اس کے خارجی حالات, ایکسٹیریئر معاملات کیسے ہیں, ایکسٹرنزک معاملات کیسے ہیں. کوئی اندھیرا نہیں تھا, کوئی دھندلکا نہیں تھا, روشنی ہے افق پر, دن دہاڑے روشنی میں, سورج کی روشنی میں, اور پوری کی پوری صبح کی حالت میں روز روشن کی طرح آپ نے یہ دیکھا. صرف آپ کے خارجی نہیں, آپ کے داخلی, آپ کے انٹرنسک, آپ کے اندر کے معاملات بھی بتائے جا رہے ہیں کہ آپ سونے کی حالت میں نہیں تھے, آپ مدہوش نہیں تھے, کوئی بے ہوشی آپ پر طاری نہیں تھی, کوئی نیم بیداری یا خواب کی کیفیت نہیں تھی, آپ پورے ہوش میں تھے, پورے ہوش و خروش میں تھے, جاگ رہے تھے, بیدار تھے, اور اس حالت میں آپ نے دیکھا. اور پھر
اس معلم کی قیفیت بتائی گیا رہی ہے کہ وہ صاحب قوت ہیں، طاقت کے قابل ہیں، حفاظت کرنے والے ہیں، استقامت سے جمنے والے ہیں، ثابت قدمی، وقار، ٹھہراؤ، جماؤ، جلد بازی سے بچ کر سکون سے، تحمل سے، اطمینان سے، صبر سے، ٹھہراؤ سے پیغام پہنچانے والے ہیں، اور دور رہ کے نہیں قریب آ کے بعد پوری صداقت اور امانت اور حفاظت کے ساتھ پہنچانے والے ہیں. معلم کی کیفیت اور پھر طالب علم کی کیفیت کہ صادق ہیں، عالمین ہیں، پوری صداقت کے ساتھ، پوری امانت کے ساتھ، بغیر کسی غضب اور جھوٹ کی شمولیت کے تم تک پہنچایا. تو داخلی معاملات، خارجی معاملات، معلم کے معاملات، طالب علم کے معاملات ایک تصدیق کی شکل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھول کر بیان کر دیے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے حوالے سے جو اللہ کا حکم اور پیغام پہنچایا جا رہا ہے اس کی حقانیت ثابت ہو جائے اور اس کے اعتراضات کی مکمل نفی ہو جائے. اور پھر میں نے آپ کو شروع میں ہی بتایا کہ اس سے ایک اچھے تعلیمی ماحول، اچھے مدرس اور اچھے معلم کے آداب بھی اخذ ہوتے ہیں. اچھے معلم کو کیسا ہونا چاہیے، تعلیم کا ماحول کیسا ہونا چاہیے؟ علمہ. ایک اچھے معلم کو اپنے طالب علم کے ساتھ علمہ اہتمام، لزوم، کمپلیشن، پرفیکشن، پرسیجن، آہستہ آہستہ تعلیم دینی ہے. اور یہی تعلیم کا ایک سب سے خوبصورت انداز ہے. اللہ نے اپنے نبی کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کے ساتھ، اللہ نے علمہ جبریل امین کے ذریعے اور آپ نے یعلمہم الکتاب، یہی اچھی تبلیغ کا بھی طریقہ ہے، یہی اچھی قرآن اور حدیث کی تعلیم اور تدریس کا بھی طریقہ ہے، اور یہی اچھی دنیاوی تعلیم کا ادب اور سلیقہ بھی. سلو، سٹیڈی، پروگریسو، کانٹینیوس بٹ پرفیکٹ. ایک معلم کو پوری امانت سے اپنا پورا علم اپنے شاگردوں تک پہنچانا ہے، اہتمام اور لزوم، پرسیجن اور پرفیکشن کے ساتھ. دوسری بات، ایک معلم کو کیسا ہونا چاہیے؟ شدید القوا، سخت اپنے اصولوں میں، اپنی تربیت میں، اپنے پرنسپلز میں، اپنے ڈسپلن میں، نظم و ضبط میں شدید. دل میں سخت نہیں، کیونکہ وہ تو مومن کی صفت ہے نا، جو ہلکا یارہ میں ہو تو بریشم کی طرح نظم، جو رزم و حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. لیکن آپس میں ڈسپلن، نظم و ضبط، کنٹرول، فرمنس، شدید ہونا ہے اس کو. اپنی محنت میں شدید، اپنے ذوق و شوق میں شدید، اپنی طلب اور تڑپ میں شدید، اپنے اخلاص میں شدید. اس کو شدید لگن ہونی چاہیے، شدید شوق ہونا چاہیے، شدت سے محنت کرنی ہے، توڑ توپ کرنی ہے. اور قوا، قوت والا. ایک معلم کو اپنے طالب علموں کے مقابلے میں جسمانی قوت بھی، روحانی قوت بھی، ایمان کی قوت بھی، اعصاب کی، ایموشنل قوت بھی. یاد رکھیے گا، ایک استاد جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کو معلم بنا دیتا ہے، جو کہ انشاءاللہ اللہ آپ کو معلمات ضرور بنائے گا، تو جب کوئی شخص معلم بن جاتا ہے یا معلمہ بن جاتا ہے تو اس کو اعصابی طور پر بھی مضبوط ہونا ضروری ہے. بات بات پر پینک کرنا، فلیبرگاسٹ ہو جانا، ٹینشن، پینک، کیوس، انگزائٹی نہیں، متحمل مزاج، مضبوط اعصاب، مضبوط حواس. اور یہ بھی اچھی تعلیم کے لیے ایک اچھے، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس تعلیمی نشست کے اندر ہزار دفعہ اونچ نیچ ہوتی ہے، بگاڑ، کلیمٹی، پینک، کبھی بیماری آئے گی، کبھی تنگی آئے گی، کبھی اپوزیشن آئے گی، اور تبلیغ میں تو بہت ہی رکاوٹیں آئیں گی. کبھی کوئی کرٹیسزم ہوگی، کبھی کوئی مذاق ہوگا، کبھی کوئی تضحیک ہوگی، کبھی کوئی تنقید ہوگی، کبھی مسائل، کبھی نقصان، کبھی بیماری آئے گی، کتنی رکاوٹیں ڈالے گا شیطان. لیکن ایک اچھے معلم، ایک اچھے مدرس، ایک اچھے مبلغ، ایک اچھے ٹیچر کے لیے، دنیاوی تعلیم کے لیے بھی، اس کو جسمانی لحاظ سے بھی، اپنی صحت کا بھی خیال رکھا کریں.
یاد رکھیے گا صحت اللہ کی امانت بھی ہے اور نعمت بھی ہے. اس نعمت کا شکر اور اس امانت میں خیانت سے بچنے کے لیے اپنے صحت کا خیال رکھیں. معلم اور معلمات جسمانی طور پر بھی مضبوط ہوتے ہیں. نڈھال, گردنوں کی دردیں, سر کی دردیں, جوڑوں کی دردیں, کمر کی دردیں, ادھر گر رہے ہیں ادھر گر رہے ہیں, نہیں. ایک معلم جسمانی طور پر بھی مضبوط ہوتا ہے, اعصابی طور پر بھی مضبوط ہوتا ہے, اور پھر علمی لحاظ سے بھی مضبوط ہوتا ہے. اچھا پختہ کار اپنے علم میں, راسخون العلم. پتہ کون ہوتے ہیں راسخون العلم؟ پیچھے اللہ نے بتایا تھا نا, جو ٹیڑھ نہیں کرتے. اللہ ہمیں اس کجی سے بچا دے. اسے تو ہم روز دعا کرتے ہیں, ربنا لا تزغ قلوبنا, تاکہ دلوں میں ٹیڑھ نہ رہے, سیدھا ہو جائے دل اور پھر راسخ ہو جائے علم میں. اور پھر اس میں قوت ہے, بولنے کی قوت, ایکسپریس کرنے کی قوت اور صلاحیت, ووکل, ایکسپریسو, الوکوئنٹ, وکیبلری کی قوت ہونی چاہیے. یہ ایک اچھے معلم کے لیے ضروری ہے. فصاحت, بلاغت, وحلل عقدۃ من لسانی, کیوں مانگا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے؟ یہ سب قوتیں ہیں. حافظے کی قوت, تو ایک اچھے معلم کو شدید القوا, قوتوں میں سخت ہونا ہے. زمرتن, صاحب صلاحیت ہے, با صلاحیت, با کمال, بولنے کی صلاحیت, لکھنے کی صلاحیت, سمجھانے کی صلاحیت. یہ تب خداداد بھی ہیں, لیکن ان کو خود بھی برش اپ کیا جاتا ہے, خود بھی ان کو ڈیولپ پالش کیا جاتا ہے. زمرتن فستوا, اچھے استاد کے لیے اگلا طریقہ جم جانا, ٹک جانا, ثابت قدمی. دو دن کیا چھوڑ دیا, مجھ سے نہیں ہوتا, میں تھک جاتی ہوں, مجھ سے نہیں بولا جاتا, نہیں. فستوا, جم کر, ٹک کر, سٹیڈ فاسٹ, وقار سے, جماؤ سے, ٹھہراؤ سے, اعتدال سے. وہو بالافق الاعلی, اور ایک اچھا معلم, ایک اچھا مدرس, ایک اچھا مبلغ علمی سطح سے بھی بلند ہوتا ہے. اپنے علم میں, اپنے فہم میں, اپنے ایمان میں, اپنے تدارک میں, اپنے کنٹرول میں, اپنی گرپ میں, اپنی بہت سی دنیاوی معاملات میں, اپنے عمل, اپنے تقوی, اپنے تزکیہ, اپنے توکل, اپنے قناعت, روحانی جسمانی عبادات, سب کے لحاظ سے وہ باقیوں سے بلند ہوتا ہے. لیکن اپنے بلندی کی وجہ سے بلندی پر الگ کٹا ہوا الگ رہتا نہیں ہے. معلم کی ساری اچھی صفات پتہ چل رہی ہیں, مبلغ کے سارے انداز نظر آ رہے ہیں, لیکن اس علمی, اس جسمانی, اس روحانی, اس عملی, اس عبادت کی بلندی کے باوجود وہ تعلیم کے دوران کیا کرتا ہے؟ سمدنا, وہ اپنے تکبر میں, اپنے گھمنڈ میں, اپنی علمی برتری کے تفاخر میں الگ ہو کے, کٹ کے, بلند ہو کے بیٹھا نہیں رہتا, بٹ کمز ڈاؤن ایٹ دیئر لیول. اس کا طالب علم ابھی علمی لحاظ سے اس سے پست ہے. اس کا طالب علم علم, ایمان, عمل, عبادت, تقوی, توکل, تمام چیزوں کے لحاظ سے اس سے ابھی پست ہے. The desired level of تربیت اور ایجوکیشن سے پست ہے. وہ اپنے علمی تفاخر کے اوپر, ایک بلند پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھ کے اپنی علمی برتری کے تکبر میں اور اپنی علمی برتری ان کے اوپر روب جھاڑتا نہیں رہتا, کمز ڈاؤن ایٹ دیئر لیول. عاجزی, انکساری, خود پسندی کے خول کو اتار کر ان کی سطح پر آتا ہے, ان کے قریب آتا ہے. ایک بہت خوبصورت پیغام ہے اچھی تعلیمی نشست کے لیے, میں پھر بتاؤں گی, دنیاوی بھی اور دینی بھی. ایون فار ورلڈلی ایجوکیشن بھی, ایک اچھے مدرس, ایک اچھے استاد کو اپنے شاگردوں کے قریب ہونا ہے, جسمانی طور پر بھی, روحانی طور پر بھی. ایک اچھا معلم ہمیشہ تبھی ڈیلیور کر سکتا ہے جب وہ اپنے شاگردوں کی سطح پر, ان کے لیول پر, اور فزیکلی بھی ان کے قریب, ایموشنلی بھی ان کے قریب. اگر وہ دور رہے گا, الگ تھلگ رہے گا, کٹا رہے گا, تو اس کو ان کے مسائل پتہ نہیں چلیں گے, ان کی پرابلمز کو نہیں جانے گا, ان کے ایشوز کو نہیں جانے گا, ان کے شارٹ کمنگز اور ان کی مسکنسیپشنز کو, ان کی کمیوں کو نہیں سمجھے گا, ان کی سطح پر اترے گا, یہ کہاں نہیں سمجھ پا رہے, ان کو کیا, کب,
کہاں سمجھانے بتانے کیسے بتانے کی ضرورت ہے, ان کی کیا پرابلمز ہیں, ان کی کیا ایشوز ہیں, ان کے کیا مسائل ہیں جو رکاوٹیں بن رہے ہیں, کون پریشان ہے, کون گھبرا رہا ہے, کون تھک رہا ہے, کون بیمار ہو رہا ہے, کون ہمت چھوڑ رہا ہے, کون اکتا رہا ہے, کون یکسانیت کا شکار ہو رہا ہے, سارے ایشوز کو وہ معلم جانے گا تو پھر اس کو اس کے لیول کے اوپر آ کے ہینڈل کرے گا, کیٹر کرے گا, ٹیکل کرے گا, کہیں حوصلے دے گا, کہیں تسلی دے گا, کہیں تشفی دے گا, کہیں حل بتائے گا, کہیں امید بڑھائے گا, کہیں مایوسی سے بچائے گا. تو یہ اچھے معلم کے لیے اپنے شاگردوں کا قرب ہر لحاظ سے ہونا ضروری ہے, فزیکلی, ایموشنلی, ہر لحاظ سے. اور ویسے دنیاوی تعلیم میں آپ نے دیکھا ہوگا مونٹیسری ایجوکیشن, بالکل جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, ٹیچر کیسے پڑھاتی ہے, وہ جو نرسری اور پریپ کی ٹیچرز ہوتی ہیں وہ بچوں کے بالکل قریب جا کے نہیں پڑھاتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی. کتنی دفعہ آپ کنڈر گارٹن اسکولس میں جائیں, پریپریٹری اسکولس میں جائیں, مونٹیسری اسکولس میں جائیں تو ایک سے زیادہ ٹیچرز ہوتی ہیں, بیکاز کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک ہی ہوگی تو وہ دور ہوگی, کلوز کوریج نہیں دے سکے گی. میں نے کتنی دفعہ دیکھا ہے کہ وہ بچے کے بالکل قریب جا کے ہاتھ پکڑ کے رائٹنگ کرنا سکھا رہی ہوتی ہے. اس قریبی تعلق کے بغیر کیا بچہ لکھنا سیکھے گا؟ ٹیچر اگر بلیک بورڈ کے اوپر لکھ دے بس اے, سب بچے اے لکھیں, نہیں لکھ سکیں گی. ٹیچر کو اس بچے کے قریب, فزیکلی بھی قریب جانا ضروری ہے, اس کو پیار سے, افیکشن سے. میں نے دیکھا ہوتا ہے نارملی مونٹیسری ٹیچرز جتنی بھی سلیکٹ کی جاتی ہیں وہ بہت لونگ, بہت کیئرنگ, بہت جینٹل ہوتی ہیں, اور پھر ان کی تربیت کا حصہ بھی وہی ہوتا ہے کہ بالکل بچوں کے قریب ہو جائیں, اٹھاتی ہیں, کھلاتی ہیں, پلاتی ہیں, گودوں میں بٹھا کے چپ کراتی ہیں, اور پھر ہاتھ پکڑ پکڑ کے لکھنا سکھاتی ہیں. تو یہ اچھی تعلیم, جب کبھی اللہ آپ کو اس درجے پر بٹھا دے تو تکبر کر کے اپنے علمی تخاپر میں الگ تھلگ نہیں, اپنے تعلیم دیے جانے والوں کے لیول پہ آ جانا ہے, اترنا ہے, ان سے قرب رکھنا ہے اور ان کے قریب ہو جانا ہے. یہی ہر قسم کی تعلیم کے لیے ایک بہت خوبصورت اور اصول, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ پیمانہ نظر آتا ہے. آپ کتنے قریب نظر آتے ہیں صحابہ اکرام کے, کبھی عیادت پہ جا رہے ہیں, کبھی دلجوئی پہ جا رہے ہیں, کبھی رہنمائی کے لیے اویلیبل ہیں. کتنا زبردست تصفیہ اور تزکیہ یہ قرب ہی کی وجہ سے تو ہے. یہ طریقہ اللہ کا بھی, اللہ کتنا قریب ہے, شہرک سے زیادہ قریب ہے. اللہ سنتا بھی ہے, مجیبن بھی ہے, قریبن بھی ہے. حضرت جبریل امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو کے تعلیم دیتے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے قریب ہو کر تعلیم دیتے تھے. اللہ ہمیں یہ تعلیم کا طریقہ, اور اللہ ہمیں ایسے معلم عطا فرما دے. یہاں تک کہ دونوں کمانوں کے قریب ہو گیا اور پھر وہی کی, اور شاگرد کیسا؟ مکذب الفؤاد. شاگرد بھی پوری صداقت, پوری حقانیت, پورے شرع صدر ہو کر اپنے استاد کی تعلیم کو سمجھے, اس کو سچ مانے اور اس کی سچائی پر ایمان لائے. پھر ایک اور مرتبہ, دوسرا مرتبہ اور دوسرا موقع, ایک اور تعلیمی نشست, ایک اور انکاؤنٹر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے معلم حضرت جبریل امین کے ساتھ. پھر ایک اور مرتبہ اس نے سدرۃ المنتہا کے پاس اس کو دیکھا. سدرا کہتے ہیں بیری کو, سدرۃ المنتہا, انتہا کی جگہ پر لگائی جانے والی یا نصب کی جانے والی یا موجود ہونے والی ایک بیری. یہ کون سی ہے؟ یہ وہ جگہ ہے جو شب معراج کے موقع پر رسول اللہ علیہ وسلم جس سے آگے تنہا تشریف لے گئے تھے. اس سے پہلے حضرت جبریل امین آپ کے ساتھ تھے, لیکن اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا آگے تشریف لے گئے, اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے اور آپ کی ملاقات الہی کا واقعہ رونما ہوا. تو دوسری دفعہ جب دیکھا تو سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا, اور اس کے پاس ہی جنت المعوا. اس وقت سدرا پر چھا رہا تھا جو کچھ چھا رہا تھا, کیا؟ اللہ کا نور. نگاہ نہ چندھیائی, نہ حد سے متجاوز ہوئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بحثیت شاگرد ایک اور طریقہ, کہ نگاہ نہ چندھیائی, نہ حد سے زیادہ متجاوز ہوئی. یعنی اللہ سبحانہ تعالی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنا, جو,
جب جہاں دکھانا چاہا تھا آپ نے اتنا ہی دیکھا, اس سے بڑھ بڑھ کر تانک چھانک ادھر ادھر نہیں. یہ تعلیم کے آداب بھی ہیں اور ایک طالب علم کا طریقہ اور سلیقہ بھی ہے. اور پھر حد سے بھی نہیں بڑھے. ایک طالب علم کے لیے وما طغى, سرکشی نہ کرنا, حد سے نہ بڑھنا, اپنے استاد اپنے معلم کی بتائی ہوئی حدود قیود آرڈر ڈسپلن قوانین نظم و ضبط اس کی پابندی کا احترام کرنا. پھر آپ نے دیکھا کیا, لقد رأى من آيات ربه الكبرى. یہ سارا جو تعلیمی ماحول تعلیمی نشست معلم اور طالب علم کے وہ دو آداب موقعوں پر بتانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہاں پر یہ بتا رہے ہیں کہ دوسرے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دیکھا. یہ آیت بہت امپورٹنٹ ہے, اس کو سرکل کر لیجئے, اس کا نمبر بھی یاد کر لیجئے ریفرنس اور حوالے کے لیے, کیونکہ آج بہت دفعہ مجھ سے بھی لوگ یہ سوال کرتے ہیں اور ایک بدگمانی اور مس انڈرسٹینڈنگ اور ایک چیز جو بگاڑ کا ذریعہ بن رہی ہے عقائد کے اندر, اس چیز کو کوٹ کرنے ہیں اور پھر سوال کرتے ہیں, تو اس سوال کا جواب دینے کے لیے آپ کو یہ آیت ضروری ہے جاننی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دیکھا, من آیات ربہ الکبریٰ, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات. آیات کا مطلب کیا ہوتا ہے, اللہ کی نشانیاں, اللہ کے معجزات, اللہ کے کمالات یا قرآن کی آیات. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج پر کیا دیکھا, ما زاغ البصر وما طغى, کہ نگاہ تو ٹیڑی نہیں ہوئی تھی اور آپ نے سرکشی کر کے حد سے زیادہ جو اللہ نہیں دکھانا چاہتا تھا اس کو دیکھنے کی نہ کوشش نہ تجسس, اور وہی دیکھا جو اللہ دکھانا چاہتا تھا. اور آپ نے کیا دیکھا, آپ نے رب کو نہیں رب کی بڑی بڑی نشانیوں کو دیکھا. اور جب ہم شب معراج اور شب معراج کے آسمانی سفر کی روداد صحیح احادیث مبارکہ جو ہم سورہ بنی اسرائیل میں سورہ اسراء میں ہم وضاحت سے سن بھی چکے ہیں پڑھ بھی چکے ہیں قرآن حدیث کی کتب میں, جو 25 صحابہ اکرام کی روایات سے وہ صحیح احادیث ہمیں ملتی ہیں, اس میں جنت اور جہنم کے مشاہدات دکھائے گئے ہیں. جنت اور جہنم کی سزائیں اور سزا اور جزا کا مشاہدہ کروایا گیا تھا. اس میں کہیں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نہیں کہ میں نے اللہ کو دیکھا, بلکہ الفاظ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب اور ہم کلام ہوئے تھے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھنے کا تذکرہ نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے, بلکہ اس کے برخلاف جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رعا دیکھا, اللہ کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی. حضرت جبریل امین کو دیکھا, سدرۃ المنتہا پر نور الہی کا چھانا دیکھا, اور جنت اور جہنم کے نظارے وہ دیکھے, لیکن رب کا مشاہدہ نہ قرآن میں مذکور ہے نہ حدیث میں مذکور ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ سوال متفرق موقع پر کیا گیا اور ان کے جوابات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشاہدے کی تصدیق موجود ہے. بخاری میں اس آیت کی تفسیر مسروق کا بیان ہے کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال کیا کہ اماں جان, کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا تھا؟ یعنی اس آیت کے حوالے سے اور شب معراج کے واقعے کے حوالے سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس واقعے کے حوالے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال کیا گیا کہ اماں جان, کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, اماں جان کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ ان کو امہات المومنین, ام المومنین کا لقب ہے نا, تو کیا انہوں نے اپنے رب کو دیکھا تھا؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا, یہ بخاری کی حدیث ہے کتاب التفسیر میں, کہ تمہاری اس بات سے تو میرے رونٹے کھڑے ہو گئے. اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص تم میں سے یہ کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا ہے وہ جھوٹ کہتا ہے. یہ حدیث بھی سرکل کر لیجئے, آیت بھی سرکل کر لیجئے. کہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج کچھ بہت بڑے بڑے مولانا حضرات اپنی لے میں آ کے اپنے انداز بیان میں آ کے شاید بسا اوقات اپنے بیان کو
مسحور کن بنانے کے لیے اور پتہ نہیں کیا کیا غلط عقائد دین کے اندر انٹروڈیوس کرنے کے لیے یہ واضح طور پر کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ شب معراج کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذالک اپنی آنکھوں سے دیکھا, حقیقت عین سے دیکھا, ایسا معاملہ نہیں ہے. اور یہ کہہ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بشری تقاضوں سے بلند کیا جا رہا ہے. یہ کیوں منسوب کیا جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ اس لیے کہ ایک عام بشر تو اللہ کو اس کی اصلی حالت میں نہیں دیکھ سکتا. یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی بات کی دیکھا نہیں. نبیوں کے درجے سے بلند, بشر کے درجے سے بلند کرنے کے لیے یہ ثابت کیا جا رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو شب معراج کے موقع پر خود اپنی آنکھوں سے دیکھا, اور پھر بشریت کے تقاضے اور نبوت کے تقاضوں سے بلند کرنے کے بعد نور من نور اللہ اور عقیدہ رسالت میں بگاڑ, بشریت کے عقیدہ رسالت میں جو بشریت قل انما انا بشر مثلکم وہ بگاڑ کرنے کے بعد ان کو جواز بنایا جا رہا ہے, نور من نور اللہ اور یہاں سے جواز. تو لہٰذا یہ ایک عقیدے کے بگاڑ کی لڑی ہے. لہٰذا ان عقائد کو درست رکھنے کے لیے عقیدہ رسالت میں بگاڑ کی اختراع بازی کرنے کی کوشش اور جسارت کرنے والوں کی نفی کرنے کے لیے وی ہیو ٹو بی ویری کلیئر اینڈ وی ہیو ٹو ہائی لائٹ. لیکن ہائی لائٹ کرنے کے لیے میری اور آپ کی زبان اور میری اور آپ کی دلیل نہیں, قرآن اور حدیث کا جواز اور دلیل ضروری ہے. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, دلیل قرآن کی آیت سورہ نجم آیت نمبر 18. اللہ نے خود کہا, جس کے دیکھنے کا دعویٰ لوگ کر رہے ہیں وہ خود رب کہہ رہا ہے, لقد رآ من آیات ربہ الکبرى. اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کے دیکھنے کا جواز دیا جا رہا ہے وہ خود فرما رہے ہیں کہ میں نے اللہ کو نہیں دیکھا تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, جو شخص تم میں سے یہ کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا ہے وہ جھوٹ کہتا ہے. اور آپ کو بتائیں اللہ نے اس جھوٹ کہنے والے کے لیے قرآن میں کیا کہا ہے, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, کون زیادہ ظالم ہے جو اللہ پہ جھوٹ بہتان کرتا ہے, وہ سب سے ظالم ہے. پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیتیں پڑھی, لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصَارُ, اللہ نے قرآن میں فرما دیا کہ نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی اور کسی کی نگاہ بھی, اور چونکہ نبی بشر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہے تو لہذا ان کی نگاہ بھی اللہ کو نہیں پا سکتی, وہ نگاہوں کو پا سکتا ہے نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی. اور پھر دوسری آیت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تلاوت کی, ما کان لبشر ان یکلم اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء, کہ کسی بشر کے لائق نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالی اس سے وحی کے ذریعے بات کرے یا حجاب کے پیچھے سے یا اس کے پاس رسول پیغمبر بھیجے وہ اس کے پاس اللہ کے حکم سے وحی کرے. تو لہٰذا اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کو دو مرتبہ ان کی اصلی صورت اور حالت میں دیکھا. تو دیکھا کس کو؟ ایمان بالغیب کا پردہ اتار کر فرشتوں پر ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے جبریل امین کو تو دو مرتبہ دکھایا گیا, اور وہی اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا. لیکن اس کے علاوہ اللہ کا دید اور نظارہ قیامت تک کے لیے ہر بشر کے لیے محفوظ رکھ دیا گیا. اسی طرح بخاری میں کتاب التوحید میں باب نمبر 4 میں امام بخاری حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے ایک اور واقعہ کہ جب یہ سوال کیا گیا, ثم دنا فتدلا فقان قاب قوسین ودنا, تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اس سے مراد جبریل امین ہے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انسانی شکل میں آتے تھے, مگر اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ اپنی حقیقی شکل میں آئے اور سارا افق ان سے بھر گیا. اسی طرح مسلم میں کتاب الایمان میں سدرۃ المنتہا کے تذکرے کے حوالے سے بھی اس سے ملتی جلتی حدیث آئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو دیکھا؟ حضرت جبریل امین کو دیکھا.
اور ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے ان کو ان کی اصلی صورت میں میں نے ان کو ان کی اصلی صورت میں جس پر اللہ نے ان کو پیدا کیا ان دو موقعوں کے علاوہ نہیں دیکھا. یہاں پر ان سے مراد حضرت جبریل امین ہے. ان دو موقعوں پر میں نے ان کو آسمان سے اترتے ہوئے دیکھا اور ان کی عظیم ہستی زمین اور آسمان کے درمیان ساری فضا پر چھائی ہوئی تھی. اسی طرح مسروع ایک اور روایت میں بیان فرماتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سب سے پہلے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا تھا کہ آپ نے اپنے رب کو دیکھا. یعنی جب آپ عائشہ فرماتی ہے کہ سب سے پہلے میں نے یہ سوال کیا کہ آپ نے کس کو دیکھا, آپ نے رب کو دیکھا. اس لیے شی واز سو ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. جب بعد میں پوچھا گیا تو اتنی کیٹیگوریکلی انہوں نے اس بات کو ریفیوٹ کیا. بیکاز شی واز دا فرسٹ پرسن ہوم آسک دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا نہیں, میں نے تو جبریل امین کو آسمان سے اترتے دیکھا تھا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں کتاب التفسیر میں اور مسلم میں کتاب الایمان میں اور ترمذی میں کتاب التفسیر میں حوالہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین کو آسمان میں دیکھا اور ان کے 600 پر تھے. مسند احمد میں بھی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کو سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا اور ان کے 600 پر تھے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلم کتاب الایمان میں روایت آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ تک اس کے مخلوق میں سے کسی کی نگاہ نہیں پہنچی. مسلم میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کہ جب مقذب الفواد مروہ ولقد رآہ نزلۃ اخرى, اس کا مطلب پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کو نہیں حضرت جبریل امین کو دو دفعہ دیکھا. یہ مسند احمد میں ہے اور اس سے ملتی جلتی اور متفرق احادیث جو ہے وہ موجود ہیں. تو گویا یہ وہ آیت اور یہ احادیث مبارکہ کا تمام حوالہ جات جس سے یہ بات ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو موقعوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہیں حضرت جبریل امین کو دیکھا اور سدرۃ المنتہا کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات بھی ہوئی, ہم کلامی کا شرف بھی ملا, وہ پانچ چیزیں اور انعامات بھی ملے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کیے امت کے لیے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ان کی حالت میں دیکھنے کا شرف قیامت تک کے لیے جنتیوں کے لیے مؤخر کر دیا گیا ہے. اور یہ ہم جانتے ہیں کہ قیامت کے دن جنتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جب ساری نعمتیں دینے کے بعد جنتیوں کو یہ انعام دے گا اپنے دید اور اپنے نظارے کا, تو صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ ہاں, کیا تمہیں 14 کے چاند کو یا آسمان پر چمکتے ہوئے سورج کو دیکھنے میں کوئی تردد یا کوئی مشکل ہوتی ہے؟ صحابہ اکرام نے فرمایا کہ نہیں. تو آپ نے فرمایا تم بالکل ویسے اللہ کو قیامت کے دن دیکھو گے. اللہم جعلنا منہم, اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے اور اللہ ہمیں اپنے دید اپنے نظارے سے محروم ہونے والوں کی سب میں شامل نہ فرما دے. اللہ ہمیں اس کا ذوق اور شوق عطا فرما, اس کی صحیح اس کی محنت اور کوشش کرنے والا خوش نصیب بنا. اب ذرا تم بتاؤ, تم نے کبھی اس لات کو, اس عزا کو اور تیسری ایک اور دیوی منات کی حقیقت پر کچھ غور کیا ہے؟ یہ وہ جگہ جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے مشرکین مکہ کے تین دیویوں اور بتوں کا نام آیا. لات, لات وہ بت ہے جس کا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کا استانہ طائف میں تھا اور بنو سقیف اس کو ماننے والے تھے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مجاہد کا بیان ہے کہ اصل میں یہ ایک شخص تھا جو طائف کے قریب ایک چٹان پر رہتا تھا اور جو حاجی حرم کی طرف جاتے تھے ان کی خدمت بھی کرتا تھا, ان کی مہمان نوازی بھی کرتا تھا اور ان کو
ستو اور پلاتا تھا اور کھانا کھلاتا تھا. اور جب یہ شخص فوت ہو گیا, یہ لات نامی شخص جو حاجیوں کی خدمت کرتا تھا اور ستو پلاتا تھا, جب یہ شخص فوت ہو گیا تو انہوں نے ایک چٹان پر جس پر یہ رہتا تھا طائف کے قریب, اسی پر اس کا آستانہ بنا لیا اور اس کی پوجا کرنے لگے. عزا عزت سے ہے, اور عزا سے مراد عزت والی دیوی ہے. یہ قریش کی ایک بہت خاص دیوی تھی, اور اس کا آستانہ جو ہے وہ مکہ اور طائف کے درمیان نخلا کی وادی پر تھا, حراز کے مقام پر. مکہ اور طائف کے درمیان نخلا کی وادی, حراز کا مقام, اس پر اس کا وہ آستانہ تھا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بہت زیادہ قریش کی ایک دیوی تھی جس کو یہ پوجتے تھے اور اس کے لیے منتیں مرادیں نظر نیازیں چڑھاتے تھے. اور منات کا آستانہ جو ہے وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان بحر احمر کے کنارے پر تھا. اور اوس اور خزرج کے لوگ جو ہیں اس پر بہت زیادہ اس کے معتقد تھے, اور جب حج اور طواف اس کا کرتے تھے تو نظر نیازیں اور منتیں اور جو چڑھاوے ہیں وہ بہت زیادہ اس پر چڑھائے جاتے تھے. تو ان کے تین وہ ہر دل عزیز بت جن کے وہ بہت معتقد تھے, طائف والے, مکہ والے, مدینہ والے, ان کا نام لیا. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نجم کی تلاوت میں لات, عزام, منات کا نام لیا, تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے معتقد ہو گئے ہیں, یا ان کی عبادت کرنے لگے ہیں, یا ان پر ایمان لے آئے ہیں. اگر آپ آیات کا حوالہ دیکھیں تو اللہ کیا فرما رہے, اب ذرا تم نے کبھی لات اور عزا اور اس تیسری دیوی منات کی حقیقت پر غور کیا ہے؟ یہ تو بلکہ کرٹیسائز کی جا رہی ہے, نفی کی جا رہی ہے. لیکن مشرکین مکہ نے کہا کہ ہم نے تو سجدہ اس لیے کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, ہم سجدہ ریز اس لیے ہو گئے تھے کہ ہم سمجھے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے دین پر واپس آ گئے ہیں اور لات, منات اور عزا کے عبادت کرنے والے اور معتقد ہو گئے ہیں, اور وہ ان کو سجدہ کر رہے ہیں اس لیے ہم نے سجدہ کیا تھا. حالانکہ حقیقت ایسی نہیں تھی, وہ عربی کو سمجھتے تھے, کلام کی حقیقت کو سمجھتے تھے, انہوں نے اس وجہ سے سجدہ نہیں کیا. تو اللہ نے ان کا تذکرہ کر کے فرمایا, کیا بیٹے تمہارے لیے اور بیٹیاں خدا کے لیے؟ ہم بہت دفعہ یہ بات کر چکے ہیں, یہ تو بڑی دھاندلی کی تقسیم ہوئی, دراصل یہ کچھ نہیں مگر بس چند نام ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں. مشرکین مکہ نے بھی کچھ نام بنا لیے تھے, آج بھی شرک کے لیے بہت سے نام منسوب کیے جاتے ہیں, قبروں والوں کے لیے, اولیاء اللہ کے لیے, صالحین کے لیے, بزرگوں کے لیے. کسی کو داتا کہہ دیا جاتا ہے, کسی کو گنج بخش کہہ دیا جاتا ہے, کسی کو فیض عالم کہا جاتا ہے, کسی کو غوث اعظم کہا جاتا ہے, کسی کو غوث الثقلین کہا جاتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ نام ہیں جو رکھ لیے گئے ہیں, ان کی کوئی حقیقت قرآن و حدیث و شریعت میں موجود نہیں ہے. اور کس نے رکھے ہیں؟ باپ دادا نے. اور باپ دادا کے ان رکھے ہوئے ناموں کی اندھی پیروی آج ہمارے معاشرے میں بھی رائج ہے. داتا, گنج بخش, فیض عالم, آج بھی ان کے عرس, ان کے تہوار, یہ باپ دادا کے نام پر اندھی تاکید, تقلید کا طریقہ کار ہے. اللہ نے ان کے لیے کوئی سنت حاصل نہیں کی ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ محض وہم اور گمان کی پیروی کر رہے ہیں اور خواہشات نفس کے مرید بنے ہیں, حالانکہ ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی ہے. کیا انسان جو کچھ چاہے اس کے لیے وہی حق ہے؟ دنیا اور آخرت کا مالک تو اللہ ہے. آسمانوں میں کتنے ہی فرشتے موجود ہیں, ان کی سفارش کچھ بھی کام نہیں آ سکتی. یہ بات ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں, پھر دہرا لیجیے. آپ کو بتائیں کہ مشرکین مکہ فرشتوں کو مؤنث کہتے تھے, ان کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے, اور پھر ان کی دیویاں بنا کے ان کے لیے منتیں مرادیں نظر نیازیں کیوں چڑھاتے تھے؟ تاکہ وہ خوش ہو جائیں اور پھر دنیا میں ان کی حاجت روائی اللہ تک پہنچائیں, اور یہاں پھر قیامت کے دن اللہ, نعوذ باللہ, جن کو وہ ان فرشتوں کی, ان دیویوں کی بیٹی والد منسوب کرتے تھے, ان کی سفارش کریں. تو اللہ نے فرمایا کہ آسمان میں کتنے فرشتے ہیں, ان کی سفارش کچھ بھی کام نہیں آ سکتی جب تک اللہ کسی ایسے شخص کے حق میں اس کی اجازت نہ دے جس کے لیے وہ کوئی عرضداشت سننا چاہے اور وہ اس کو پسند کرے. عقیدہ سفارش اور شفاعت کو ذہنوں میں تازہ کر لیجیے. منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم.
مگر جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے وہ فرشتوں کو دیویوں کے ناموں سے موسوم کرتے ہیں، حالانکہ اس معاملے میں ان کا کوئی بھی علم حاصل نہیں، وہ محض گمان کی پیروی کر رہے ہیں اور گمان حق کی جگہ کچھ بھی کام نہیں دے سکتا۔ پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص ہمارے ذکر سے منہ پھیرتا ہے دنیا کی زندگی کے سوائے، جسے کچھ مطلوب نہیں، اسے اس کے حال پہ چھوڑ دو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے سٹرونگ، بڑے مدلل، بڑے پرتاثیر، مضبوط جھنجھوڑ دینے والے انداز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور قرآن کی حقانیت کو ثابت کیا، اور پھر کہا کہ یہ لوگ دنیا پرست ہیں، حب دنیا کا شکار ہیں، تو لہٰذا ان کو چھوڑ دو، آپ ان کو نہیں سمجھا سکتے، ان لوگوں کا مبلغ علم بس یہی کچھ ہے۔ یہ بات تیرا رب ہی زیادہ جانتا ہے کہ اس کے راستے سے کون بھٹک گیا اور کون سیدھے راستے پر ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدھے راستے پر ہونے اور نہ بھٹکنے کی قسم کھائی گئی ہے، اور پھر اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ مجھے پتا ہے، تمہیں نہیں پتا۔ تم جو اعتراضات کی بوچھاڑ کر رہے ہو، تنقید اور استہزاء کا طریقہ اختیار کر رہے ہو، تمہیں نہیں پتا کون بھٹکا ہے اور کون گمراہ ہے، یہ میں جانتا ہوں، اور زمین و آسمان کی ہر چیز کا مالک اللہ ہے، تاکہ اللہ برائی کرنے والوں کو ان کے عمل کا بدلہ دے اور ان لوگوں کو اچھی جزا سے نواز دے جنہوں نے نیک رویہ اختیار کیا، جو بڑے بڑے گناہ ہو۔ اللہ کس کو اچھی جزا دے گا؟ اللہ فرما رہے ہیں وَيَجْزِي الَّذِينَ أَحْسَنُ بِالْحُسْنَى، جو احسان کرتے ہیں ان کے لیے حسنا، اچھے رویوں کا وعدہ۔ اور پھر اچھا وعدہ کس کا؟ حسنہ کا وعدہ کن لوگوں کے لیے؟ ایک تو وہ جو احسان کرتے ہیں، اور کن کے لیے؟ جنت حسین ہے، محسن رب حسین جنت کا احسان کا وعدہ کر رہا ہے کن لوگوں کے ساتھ؟ جو احسن و احسان کرتے ہیں، دہرائیں، اپنے حق سے زیادہ، اپنے فرض سے زیادہ، لوگوں کے حق سے زیادہ، محض رب کی رضا کے لیے، محض اللہ کے مخلوق کو سکون دینے کے لیے۔ محسنین کون ہے؟ جن کی عبادات میں، جن کے اخلاق میں، جن کے معاملات میں حسن ہے۔ اللہ ہمیں محسن بنا دے، حسن سلوک، حسن اخلاق، حسن معاملات عطا فرما دے۔ اور اللہ اچھی جزا اور اللہ حسنہ کا معاملہ کن کے ساتھ کرے گا؟ ایک تو محسنین کے لیے، اور دوسرا الذین یجتنبون کبائر الاسم، وہ جو بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں۔ کبیرہ گناہ کون سے ہیں؟ کیا کوئی فہرست ہے؟ کیا ہمیں کوئی لمبی سی کتاب چاہیے، کوئی بکلیٹ چاہیے جس کے اندر کبیرہ گناہوں کی فہرست ہو؟ جھوٹ، چوری، ڈاکہ، زنا، لوٹ مار، قتل، سفارش، ایک پوری ایک لسٹ موجود ہو؟ بجائے اس کے کہ پوری لسٹ مرتب کی جائے، ایک بیس لائن ڈیفینیشن ایوالو کر لیجئے۔ بہت دفعہ بتا چکی ہوں، آج پھر دہرا لیجئے، کبیرہ گناہ کون کون سے ہیں؟ قرآن اور حدیث میں مذکور ہر وہ عمل، قرآن اور حدیث میں مذکور یا ذکر کیے جانے والا ہر وہ عمل جس کے لیے پانچ باتیں موجود ہوں، آؤٹ آف دیز فائیو اینی ون اور ایون مور دین دیٹ، جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرام کے الفاظ کہے ہوں، جس عمل کے کرنے والے یا کرنے پر لعنت کے الفاظ، وہ عمل جس کے لیے اللہ حدود کے الفاظ استعمال کر کے، تلک حدود اللہ ومن یتعد حدود اللہ، حدود کے الفاظ، اور یا جن کے لیے اللہ جہنم کی وعید، جہنم آگ کی وعید دے، قرآن میں یا حدیث میں، اور پھر یا وہ کام یا وہ عمل یا وہ سرگرمی کہ جس کے کرنے والے کے لیے اللہ نے قرآن میں یا حدیث میں یہ فرما دیا ہو، لا یکلمہم اللہ ولا ینظرہم الی یوم القیامہ ولا یزکیہم، اللہ ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں، اللہ ان سے بات بھی نہیں کرے گا، اور اللہ ان کو گناہوں سے پاک بھی نہیں کرے گا، تو لہٰذا یا ولہم عذاب علیم۔ تو اس قسم کی باتیں جب قرآن یا حدیث میں آ جائیں، لعنت، حرام، حدود، جہنم، یا یہ کہ اللہ نہ بات کرے گا، نہ دیکھے گا، نہ گناہوں سے پاک کرے گا، یہ پانچ چیزیں کسی عمل کے ساتھ جب قرآن اور حدیث میں منسوب ہو جائیں تو وہ گناہ کبیرہ گناہ بن جاتا ہے۔
اور پھر ایک اور بھی ڈیفینیشن دیکھئے کہ یہ بھی یاد رکھئے گا کہ شرعی طور پر جب ایک صغیرہ گناہ یعنی any activity which is not coming up to these five levels ہے وہ صغیرہ لیکن جب صغیرہ گناہ بھی زد کے ساتھ ڈٹائی کے ساتھ دانستہ جانتے بوجھتے زد کے ساتھ انسان کرتا ہی چلا جاتا ہے تو وہ repetitively knowingly کیا جانے والا صغیرہ بھی کبیرہ بن جاتا ہے اپنے تکبر اپنے زد اپنے گھمنڈ کی وجہ سے تو اللہ اچھا بدلہ ان کو دے گا نمبر ون جو احسان کریں گے اور دوسرا وہ کبیرہ گناہوں سے بچیں گے اور فحش سے بچیں گے الا اللمم سوائے کچھ لمم کے یہ کس کو کہتے ہیں لمم کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے گناہوں کو جنت ملے گی ان لوگوں کو جو کبیرہ گناہوں اور فواہش سے بچیں گے ہاں سوائے یہ کہ ان سے کچھ چھوٹے چھوٹے گناہ ہو جائیں لمم کس کو کہتے ہیں صغیرہ گناہوں کو ڈیفرنٹ ڈیفینیشنز آئی ہیں اس کے لیے یا تو اس سے مراد چھوٹے گناہ یعنی صغیرہ گناہ ہیں جو کبھی کبھار ہو جاتے ہیں یا پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لمم اس کبیرہ گناہ کو بھی کہتے ہیں جو کرنے والا کرنے کے قریب تو پہنچے ارادہ تو کرے لیکن ابھی عملی اقدام نہ کرے ہے کبیرہ ہی لیکن ابھی ارادہ کیا ہے ابھی کیا نہیں ارادہ بھی کیا ہے پکا عزم بھی ہو گیا لیکن ابھی عملی قدم نہیں ہوا تو یہ کبیرہ کا ارادہ اور عزم بھی اس لمم کے اندر ہی آتا ہے حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اس سے مراد وہ سارے کبیرہ گناہ ہیں جو جاہلیت کے زمانے میں بھی لوگ کر چکے یعنی جو کبیرہ گناہ لاعلمی کے دور میں ایمان سے محرومی کے دور میں کیے جائیں وہ بھی اسی میں ہیں حضرت ابو ہریرہ حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص حضرت مجاہد حسن بصری اور ابو صالح کہتے ہیں کہ اس سے مراد کسی گناہ یا فحش کام کا ایک دم سے لاعلمی کے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے مبتلا ہو جانا اور پھر اسے چھوڑ دینا یعنی unknowingly unconsciously کسی کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنا لیکن پھر اس کو چھوڑ دینا تو وہ بھی اسی کیٹیگری میں آتا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور حضرت ابو ہریرہ اور حضرت عبداللہ بن عباس بھی اسی ڈیفینیشن کو تقویت ہی دیتے ہیں کہ اس سے مراد کہ کوئی آدمی کسی بڑے گناہ کے قریب تک پہنچ جائے اس کے ابتدائی درجے طے کرے مگر آخری مرحلے پر پہنچنے سے رک جائے یعنی کوئی چوری کی نیت سے چوری کا ارادہ کرتا ہے تحقیق کر لیتا ہے تصدیق کر لیتا ہے سب کچھ پتا کر لیتا ہے کب کیسے دروازہ کھلا ہوتا ہے کب میں نے انٹر ہونا ہے کب میں نے جانا ہے کیسے میں نے تالا کھولنا ہے سارے اسباب وسائل لے جاتا ہے چل پڑتا ہے لیکن بس پھر عین وہاں پہ پہنچ کر چھوڑ دیتا ہے تو یہ بھی اسی کیٹیگری میں آتا ہے سعید بن مسیب فرماتے ہیں کہ اس سے مراد گناہ کا خیال دن میں آنا ہے لیکن عملاً اس کے ارتکاب سے رک جانا ہے تو لہٰذا پھر اس سے مراد وہ گناہ ہوں گے یا تو جہالیت کے دور میں کیے لاعلمی کے دور میں کیے ایمان کی کمی اور محرومی کے دور میں کیے یا پھر یہ کہ گناہ کر تو لیا لیکن لاعلمی میں کیا اور انکانشیسلی کیا اور پھر فوراً چھوڑ دیا اور یا پھر یہ کہ ارادہ اور عزم تو کیا اور قدم بھی اٹھائے لیکن تکمیل تک نہیں پہنچا تو یہ تمام گناہ لمم کی کیٹیگری میں آتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمانے کے بشر ہے بشری تقاضوں پر خطا تو ہوگی لیکن کبیرہ نہیں ہوئی یا ہونے کے بعد کبیرہ کو چھوڑ دیا تو ایسوں کے لیے بھی جنت ہے کتنی امید آ جاتی ہے نا کہ اگر ہم سے کیئرلیسلی اور انکانشیسلی اگر کچھ ہو جاتا ہے اور ہم کرنے کے بعد چھوڑ دیتے ہیں تو بھی جنت سے محرومی کا معاملہ نہیں ہے الا یہ کہ کچھ قصور ان سے سرزد ہو جائے بلا شبہ تیرے رب کا دامن مغفرت بہت وسیع ہے
وہ تو تمہیں اس وقت سے خوب جانتا ہے جب سے جب اس نے زمین سے تمہیں پیدا کیا اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں بھی جنین تھے بس اپنی نفس کی پاکی کے دعوے نہ کیا کرو یعنی اپنی نیکوکاری میں بڑی نیک ہو گئی ہوں میں بڑی عبادت گزار ہوں میں بڑی صالح ہوں نا زیادہ اپنے دعوے نہ کیا کرو اللہ تمہیں جانتا ہے کہ واقعی متقی کون ہے پھر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم نے اس شخص کو دیکھا جو راہ خدا سے پھر گیا تھوڑا سا دیکھ کر رک گیا یہ کون ہے مفسرین بتاتے ہیں کہ اس سے مراد ولید بن مغیرہ ہے کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ حقیقت کو دیکھ رہا ہے کیا اسے ان باتوں کی کوئی خبر نہیں پہنچی جو موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں اور اس ابراہیم کے صحیفوں میں بیان کی گئی ہے جس نے وفا کا حق ادا کیا کیا بات نہیں پہنچی اللہ تعزر وازرتن وزر اخرى یہ کہ کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا قیامت میں رونما ہونے والی اور پیش آنے والی ایک اٹل حقیقت کا تذکرہ اللہ فرما رہے ہیں فکر آخرت پیدا کرنے کے آخرت کی تیاری کی طرف مائل کرنے کے لیے ایک حقیقت اور قرآن میں ایک جگہ نہیں بار آئی کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا اس سے ایک بات تو واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ قیامت کے دن کون سا بوجھ اعمال کا بوجھ یہ ہمیں واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے حکم سے اعمال وزن یا بوجھ کی شکل اختیار کریں گے دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ بوجھ اٹھانے بھی پڑیں گے تیسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ اپنے اپنے اعمال کا بوجھ اٹھانا پڑے گا اور چوتھی بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ کوئی کسی دوسرے کا وزن نہیں بوجھ نہیں بانٹے گا اور حقیقت کیا خیال ہے دنیا میں ایسی نہیں ہے کوئی شخص جو دنیا میں اوور ایٹنگ کر کے اپنا وزن بڑھا لیتا ہے اس کو اس کے جوڑوں کو اس کے گھٹنوں کو اس کا وزن اٹھانا پڑتا ہے کہ نہیں اٹھانا پڑتا پڑتا ہے اور پھر وہ خود ہی اٹھاتا ہے کوئی دوسرا تو نہیں اٹھاتا اور کوئی ہزار چاہے کیا دنیا میں ہمارے جسم کا بوجھ کوئی اور اٹھا سکتا ہے نہیں ہلکی سی ٹیک اور سہارا دیتا ہے لیکن اصل وزن اپنا ہی اٹھانا ہے اصول اور طریقہ جو دنیا میں ہے وہی قیامت میں رائج رہے گا یہ ہماری آنکھوں کا مشاہدہ ہے اس آنکھوں کے مشاہدے اور اس حق کو ہم جانتے ہیں لیکن اس حق کو اللہ کے بتانے کے باوجود بارہا بھول جاتے ہیں روز رات کو سونے سے پہلے اپنے اعمال کا جائزہ لیا کریں اپنے اعمال کا حساب لیا کریں اور تصور میں لایا کریں کہ ایک بڑا سا اعمال نامہ ہے کوئی تھیلا ہے کوئی زمبیل ہے جس میں میں اپنے عمل بوجھ اور وزن کی شکل میں ڈال رہی ہوں استغفر اللہ ربی من کل ذنب وتوب الیک روز اپنا جائزہ اپنے عمل کا محاسبہ کر کے یہ جائزہ لیا کریں کہ آج میں نے اعمال نامے کی اس زمبیل میں کتنے کتنے بوجھوں کا کتنے کلو گرامز کا یا کتنے پتھروں کا اضافہ کر دیا کتنے بڑے پتھر کبیرہ گناہ کتنے چھوٹے پتھر صغیرہ گناہ کیا ان کو اٹھانے کا بوجھ میرے نازک کندھوں پر ہے میدان حشر ہزار سال یا آدھا دن ہزار سال پچاس ہزار سال کیا میں اٹھا سکوں گی گھڑی بھر جو آج میں نے دن میں ڈالے وہ تو شاید میں آج کی رات بھی نہیں اٹھا کے کھڑی ہو سکتی تنہائی کھڑا ہونا سورج کا سوا نیزے پر ہونا پسینے میں ڈوبے ہونے کی کیفیت میں کیا میں ان بوجھوں کو اٹھانے کے قابل ہوں اٹھانے تو پڑیں گے اور اپنے ہی اٹھاؤں گی کوئی نہیں بانٹے گا اور بوجھ بھی گندگی کے گندے گلے سڑے بدبودار متعفن کنٹامنیٹڈ کوئی قریب بھی نہیں آئے گا اٹھا سکتی ہوں کیا بندوبست کر رہی ہوں کیا اہتمام کر رہی ہوں کتنے جمع کر رہی ہوں اور پھر کیا بخشش اور استغفار اور توبہ کر کے ان گناہوں کو ڈیلیٹ کر رہی ہوں کہ نہیں کر رہی ہوں کل بنی آدم خطان سارے کے سارے بوجھ تو جمع کرتے ہیں خیر الخاطئین التوابون بہترین خطاکار کون ہے گناہ ڈالتا ہے لیکن استغفر اللہ کہہ کے ان کو ڈیلیٹ کروا دیتا ہے
اس گناہوں کی زمبیل اور اعمال نامے کی زمبیل میں سے ان کو نکلوا دیتا ہے. توبو اللہ جمیع لعلکم تفلحون, فلا تبھی ہے وزن کبھی ہلکے ہوں گے جب توبہ کریں گے, استغفار کریں گے, اصلاح کا وعدہ کریں گے, پلٹنے کا طریقہ اختیار کریں گے, نہیں تو بوجھ بڑھتے چلے گئے. کندھے اتنے نازک ہیں اٹھا نہیں پائیں گے, قدم کیسے اٹھائیں گے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَى, ایک اور حقیقت, اور یہ کہ انسان کے لیے کچھ نہیں مگر جس کی اس نے سعی کی. کیا پتا چل رہا ہے؟ نمبر ون بات, جو سعی کرے گا جیسی کرے گا وہ اس کو دیکھے گا ضرور. وَأَمَّا مَنْ سَقَلَتْ مَوَازِينَهُ فَأُمُّهُ, وَأَمَّا مَنْ سَقَلَتْ مَوَازِينَهُ فَهُوَ عِيشَةُ الرَّازِيَةِ, وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينَهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جیسے کرو گے ویسے بھرو گے. تمہارا کیا خیال ہے ہم ایمان لانے والوں اور نا ایمان لانے والوں کو ایک جیسا کر دیں گے؟ تمہارا کیا خیال ہے عمل کرنے والوں کو اور گناہگاروں اور فاسقوں کو ہم ایک جیسا کر دیں گے؟ نہیں, ہر ایک کے لیے وہی ہے جو اس نے صحیح کی, جو اس نے دوڑ دھوپ کی, جو اس نے محنت مشقت کی. دنیا کے لیے کر کے آؤ گے تو دنیا میں ملے گا, آخرت کے لیے کر کے آؤ گے تو آخرت میں ملے گا, نیکی کر کے آؤ گے تو نیکی ملے گی, گناہ کر کے آؤ گے تو گناہ ملے گا. جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, جیسا بو گے ویسا کاٹو گے. دنیا آخرت کی کھیتی ہے. سب سے پہلی بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ ہر شخص کو وہ ملے گا جو اس نے کیا. اپنے اعمال, اپنے رویے, اپنی سرگرمیاں, اپنی سعی کو فیس کرنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا, سننا پڑے گا, تھامنا پڑے گا, بھگتنا پڑے گا, اور اپنی ہی صحیح کو بھگتنا پڑے گا. اپنی ہی صحیح کی سزا جزا ملے گی, کسی اور کی صحیح کی سزا جزا نہیں ملے گی. ایک تو یہ کہ اپنی صحیح ملے گی, پھر اپنی ہی ملے گی, پھر کسی اور کی نہیں ملے گی, اور وہ بھگتنی بھی پڑے گی, اس کا جواب بھی دینا پڑے گا, اس کا مواخذہ بھی ہوگا. بھلی ہے تو بھلی, بری ہے تو بری, نیک ہے تو اچھی, گناہ ہے تو جزا کی شکل, سزا کی شکل. دنیا میں بھی تو یہی طریقہ ہے. دنیا کے ممتحن کیا کرتے ہیں؟ ایک چھوٹا سے چھوٹا ممتحن, ایک چھوٹے سے چھوٹے ٹیسٹ میں کیا ہوتا ہے؟ دو بھائی ہیں, دو دوست ہیں, ایک ہی کلاس میں ہیں, ایک ہی امتحان ٹیک اپ کر رہے ہیں, ایک بہت لائق ہے, ایک بہت نالائق ہے. ایک حساب کے پرچے میں صفر لے کے آتا ہے, فیل ہو جاتا ہے, اور دوسرا لائق بھائی, لائق دوست 100 out of 100 سکور کرتا ہے. اب مجھے بتائیں, یہ فل نمبر لینے والا اس 33 سے 10 نمبر کم لینے والے اپنے بھائی یا اپنے دوست کے لیے ممتحن کو کہہ سکتا ہے میرے تو 100 ہے نا, میرے 100 میں سے 7 یا 5 نکال کے اس کو دے دو تاکہ یہ پاس ہو جائے؟ ہوتا ہے کبھی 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 دنیا میں ہوا کہ ایک لائق دوست یا ایک لائق بھائی کے کچھ نمبر نکال کر بارڈر لائن فیل ہونے والے کو دے کر اس کو پاس کروا دیا جائے؟ نہیں, کوئی ممتحن نہیں کرتا, روئے زمین پر کوئی ممتحن نہیں کرتا. تو وہ ممتحن جو سب سے بڑا ممتحن ہے, وہ جو سب سے زیادہ عادل ہے, جو سب سے زیادہ حق دلانے والا ہے, جو سب سے زیادہ قدردان ہے, کیا وہ کرے گا؟ محنت اور کوشش کرنے والے لائق با عمل کے عمل کو گناہگار کے عمل میں شامل کر کے اس کا معاملہ کرے گا؟ وہ سب سے زیادہ عادل ہے, وہ سب سے زیادہ حق دلوانے والا ہے. ہر ایک کو عمل بھگتنے ہیں, سزا جزا ملنی ہے. نمبر ون, اپنی ہی ملنی ہے. نمبر ٹو, دوسرے کی نہیں ملنی. نمبر تھری, یہ کبھی نہیں ہوگا. اس عادل رب, اس مالک یوم الدین کے عدل کا تقاضا ہے کہ یہ نہیں ہوگا کہ ایک بیٹی اپنی ماں کی نیکیوں کی وجہ سے بخش دی جائے. ماں باپ نیک ہے تو اولاد, ماں باپ نیک, ماں باپ اور صالحین ماں باپ کے ساتھ منسوب ہونے کی وجہ سے نہیں بخشی. ارے نوح علیہ السلام کا بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے طوفان میں غرقاب ہو گیا, نہیں بچا سکے, عذاب الہی سے دوچار ہوا نا. اول العزم نبی کا بیٹا لوط علیہ السلام کی بیوی, ایک نبی کے
اتنے قریب ترین رشتے, بیوی زوج سے قریب رشتہ, بیٹا آنکھوں کا تارا, اتنا پیارا اتنا قریبی رشتہ بھی نبی کے ساتھ, عذاب سے نجات, اللہ کی عذاب سے بچانے کا ذریعہ نہیں بن سکی. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَى, اپنی اپنی صحیح مل گئی, لوط علیہ السلام کی بیوی کو بھی, نوح علیہ السلام کے بیٹے کو بھی, نئی نجات, نئی بخشش, اپنی بھگتنی پڑی اور اپنی ہی بھگتی. باپ کی نیکیاں کام نہیں آئی, باپ کا دین کام نہیں آیا, باپ کی نبوت کام نہیں آئی, نہیں آئے گی. کوئی اولاد نیک ہے, ماں باپ نہیں بخشے جائیں گے, ہاں الا یہ کہ وہ اولاد صدقہ جاریہ ہو, وہ نیکیاں اولاد نے والدین کے ذریعے سیکھی ہوں, والدین ان نیکیوں کا, ان علم کا, ان ہدایت کا, اس رہنمائی کا, اس عبادت کا ذریعہ بنے ہو, ہاں پھر اولاد صدقہ جاریہ بھی ہے, پھر اولاد صدقہ جاریہ, اور پھر کچھ لوگوں کے لیے گناہ جاریہ کا تصور بھی ہے. تو جب یہ تین باتیں اٹل حقیقت سمجھ آ گئیں کہ ہر ایک کو اس کا عمل ملنا ملنا ہے, سزا جزا حساب کتاب اپنا ہی ملنا ہے, اور تیسرے نمبر پر کسی اور کا نہیں ملنا, خلط ملط نہیں ہوگا, تو پھر صدقہ جاریہ اور گناہ جاریہ کا تصور کیا؟ ظاہر ہے اگر کسی سے نیکی سیکھی تو اس کے کرنے والی نیکیاں سکھانے والے کے لیے صدقہ جاریہ, اور اگر کسی سے گناہ سیکھا یا اپنایا, کاپی کر کے, آئیڈیلائز کر کے, گلیمرائز کر کے, میمک کیا, تو وہ گناہ جاریہ. یہ تو صدقہ جاریہ اور گناہ جاریہ کا تصور ہے ان آیات کے حوالے سے جو سمجھنے میں سمجھ آتا ہے. اور دوسری بات پھر یہ کہ پھر ایصال ثواب کا تصور کیا ہے؟ ایصال ثواب کا مطلب کیا ہے؟ ثواب کا, نیکی کا ایک سے دوسرے تک واصلہ, جڑنا, منتقل ہونا, ٹرانسفر ہونا, پہنچنا. اس سال ثواب کا تصور پھر کیسے آئے گا؟ اللہ تو فرما رہے کہ ہر ایک شخص کے لیے وہ ہے جو اس نے کمایا, پھر اس سال ثواب کیسے ہوگا جو فوت شدگان کے لیے کیا جاتا ہے؟ مرحومین کے لیے اس سال ثواب کا تصور پھر کیسے ہوگا؟ یاد رکھیے گا, اس سال ثواب قرآن و حدیث کے حوالے سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ جسمانی عبادات کے علاوہ مالی عبادات کے ذریعے ایصال ثواب ممکن ہے. جسمانی عبادات مثلا نماز, روزہ, ذکر, تلاوت قرآن, تسبیحات, یہ ایک سے دوسرے تک منتقل نہیں ہوتی, نہ زندہ تک نہ فوت شدہ شخص تک. یہ جسمانی عبادات ہے, بدنی عبادات ہے. بدنی عبادات کا اجر ایک سے دوسرے تک منتقل نہیں ہوتا. ہاں دوسرے تک تو منتقل نہیں ہوتا, لیکن کرنے والے کی طرف ضرور منتقل ہوتا ہے. تو بالکل ایسے جیسے منی آرڈر کیا جائے نا, تو منی آرڈر جس کے نام پہ کیا اگر نہیں آتا تو پھر ایکچوئل شخص کی طرف واپس آ جاتا ہے. تو جو شخص خود کرتا ہے اس کو تو اس کا اجر ہے, نماز, روزہ, ذکر, تسبیحات, قرآن کی تلاوت, یہ سب کیا ہے؟ جسمانی عبادات ہیں, فزیکل عبادات ہیں. اس کا اجر ایک سے دوسرے کی طرف منتقل نہیں ہوگا, جیتے زندہ لوگوں کے لیے بھی اور فوت شدگان کے لیے بھی. ہاں جو شخص خود کر رہا ہے وہ اس کو اس کا اجر ملے گا. ہاں البتہ اس نیک عمل کو کسی فوت شدہ شخص کے لیے دعا کا وسیلہ ضرور بنایا جا سکتا ہے, کیونکہ نیک اعمال کو وسیلہ بنانے کا تصور موجود ہے, لیکن اجر منتقل نہیں ہوگا جسمانی اور بدنی عبادات کا. ہاں البتہ مالی عبادات, مانیٹری فارم, مالی عبادات کا اجر ایک سے دوسرے تک منتقل ہوتا ہے, اور اس کا جواز حدیث کے ذریعے موجود ہے. اور میں حوالہ جات کے بغیر بات نہیں کرتی, کیونکہ ظاہر ہے ہمارے پاس کوئی استحقاق نہیں کہ ہم شریعت کے طریقوں اور عقائد کو اپنی مرضی سے بدلتے رہیں یا اپنی آرا دیتے رہیں. جسمانی عبادات کے برعکس مالی عبادات, صدقہ, خیرات, زکوٰۃ, اللہ کی راہ میں خرچ کیا, وانفاق فی سبیل اللہ, اسی طرح حج, عمرہ, اس کے اندر بھی ایک مالی عبادت کا کمپوننٹ موجود ہے نا, کیونکہ ظاہر ہے کوئی شخص بھی حج اور عمرہ صرف جسمانی معاملات پہ نہیں کر سکتا, اس پہ مالی اخراجات ہونے ضروری ہیں.
تو لہٰذا یہ سارے کے سارے مالی عبادات کا اجر ایک سے دوسرے تک منتقل ہونے کا حوالہ ہمیں حدیث مبارکہ سے پتا چلتا ہے. ہمیں پتا چلتا ہے کہ مسلم اور بخاری, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے مسلم, بخاری, مسند احمد, ابو داؤد اور نسائی میں ایک واقعہ موجود ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ میری ماں اچانک فوت ہو گئی, میرا خیال ہے کہ اگر اسے موقع ملتا تو وہ صدقہ کرتی, تو کیا میں اس کی طرف سے صدقہ کروں, کیا اس کے لیے اجر ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں صدقہ کرو, اس کے لیے اجر ہے. اسی طرح حضرت سعد بن عمادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسند احمد, ابو داؤد, نسائی اور ابن ماجہ میں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے, اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کی طرف سے صدقہ کروں. آپ نے فرمایا ہاں کرو. فوج شدگان کی طرف سے مالی خیرات اور صدقہ کرنے کا تصور اور جواز ان صحیح احادیث مبارکہ جو صحیح ستہ میں موجود ہے ان سے ملتا ہے. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری, مسلم, مسند احمد, نسائی, ترمذی, ابو داؤد, ابن ماجہ, ان تمام میں متفرق احادیث موجود ہیں جس میں آپ کی تاکید موجود ہے کہ فوج شدگان کے لیے صدقہ خیرات نافع ہے, نفع دیتی ہے. پھر ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک اور واقعہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسند احمد میں اور ترمذی میں آتا ہے کہ قبیلے کا ایک شخص وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے اپنے والد کا تذکرہ کیا کہ میرے والد کے پاس حج کا حکم اور حج کا فریضہ ایسی حالت میں پہنچا کہ جب وہ بہت بوڑھا ہو چکا ہے, یعنی میرے والد بہت بوڑھے ہیں, اب ان کو حج کے حکم کی فرضیت پہنچی, یعنی جسمانی استطاعت نہیں ہے, وہ تو اونٹ کی پیٹھ پر بھی نہیں بیٹھ سکتا, یعنی سفر کے قابل نہیں رہا, تو اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کے لیے حج کر دوں. آپ نے فرمایا تو حج کر لے, کیونکہ حج بھی کیا ہے, جسمانی عبادت ہے, حج بدل کا تصور, زندہ کی طرف سے بھی ایصال ثواب ہے اور فوت شدہ شخص کے لیے بھی ایصال ثواب ہے, لیکن صرف مالی عبادات. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ ایصال ثواب زندوں کے لیے بھی ہے, حج بدل زندہ کے لیے بھی ہے اور فوت شدہ کے لیے بھی ہے. اسی طرح حضرت عبداللہ بن زبیر اسی قبیلے کے ایک اور شخص کا تذکرہ کرتے ہیں کہ انہوں نے تذکرہ کیا کہ اگر میرے باپ پر ایک قرض, میں اس کے لیے صدقہ کروں. اور ایک جگہ آتا ہے کہ انہوں نے سوال کیا کہ میرے باپ نے ایک نظر مانی تھی اور زندگی نے مہلت نہیں دی, تو کیا میں ان کی نظر کو ادا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ اگر تیرے باپ پر کوئی قرض واجب الادا ہوتا تو کیا اس کو تو ادا کرتا؟ یعنی سائل نے سوال کیا کہ میرے والد کے اوپر ایک نظر مانی تھی, اس نے نظر مانی تھی, زندگی نے مہلت نہیں دی کہ اپنی اس نظر کو پورا کیا جائے, مال کی شکل میں صدقہ خیرات کی نظر مانی تھی, تو کیا میں اس کو ادا کروں؟ آپ نے فرمایا کہ اگر تیرے باپ پر کوئی قرض ہوتا تو کیا تو ادا کرتا؟ اس نے کہا کہ ہاں, تو آپ نے فرمایا کہ ادا کر. تو اسی طرح حج کی نظر, قبیلہ جوہینہ کی ایک عورت نے تذکرہ کیا کہ میری ماں نے حج کی نظر مانی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تیری ماں نے کسی قرض کو ادا کرنا ہوتا تو کیا تو اس کے بعد ادا کرتا؟ تو گویا مانی جانے والی نظر بھی فوج شدگان کے اوپر ایک قرض کی شکل میں ہے اور آپ نے اس کی ادائیگی کا تذکرہ کیا. تو لہٰذا ایصال ثواب کا تصور جسمانی عبادات کے حوالے سے نہیں, مالی عبادات کے حوالے سے. اور ویسے دیکھیں کہ زندوں کی عبادت ایک دوسرے کو کیسے پہنچ سکتی ہے؟ اگر ایسا معاملہ ہوتا تو میں کئی دفعہ یہ بات کہتی ہوں, پھر کاموں پہ اور کاروباروں پہ اور بزنس کرنے والے اور نوکریوں پہ جانے والے شوہر تو اپنی بیویوں کو کہہ جاتے نا کہ میں کام پہ جا رہا ہوں فکر معاش کے, تم پیچھے سے میری نمازیں آج پڑھ دینا. تو یہ ایصال ثواب جسمانی عبادات کا نہیں ہے, یہ مالی عبادات کے حوالے سے. اور ہمارا دین کتنا پریکٹیکل ہے نا, یہ جو آج قبروں پر بیٹھ کر قرآن پڑھا جاتا ہے اور پڑھایا جاتا ہے اور پھر کتنی کتنی لاکھ دفعہ ایک چیز مکمل کی جاتی ہے اور تسبیحات کا ورد کیا جاتا ہے, اس کا فائدہ ان دا سینس کہ آپ دیکھیں کہ
Allah subhanahu wa ta'ala fauj shudgan ke liye jab sadqa khairat ka hukam dete hain to isse fayda jane wale ko bhi hai aur maashre ko bhi isse fayda aur falah milta hai. Deen ka hukam kitna khoobsurat hai ki isale sawab ke liye fauj shudgan ke isale sawab ki hirs mein jab pasmandigan ya wursa uski mohabbat ya talab aur tadap mein aake kharch karenge to ek unka dil unka maal ki mohabbat se khali hoga. لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. دل میں سے مال کی محبت نکلے گی, صدقہ خیرات کی عادت پڑے گی, دل کشادگی اور ہاتھ کشادگی کا معاملہ ہوگا, لیکن ساتھ ہی اس شخص کو بھی اجر مل جائے گا اور at the same time concurrently معاشرے کو, اللہ کے بندوں اور اللہ کے مخلوق کو بھی فائدہ ہوگا. لیکن اگر اس کے برعکس جو دوسرا طریقہ ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ یہ تصور کر لیا جائے کہ جسمانی عبادات کی وجہ سے ایصال ثواب ہے تو پھر وہ کیا بن جاتا ہے؟ وہ تو صرف ایک ریچول کی شکل میں ایک بوجھ اور ایک مشقت کی شکل اختیار کر لیتا ہے. بلکہ آپ نے بسوں کا دیکھا ہوگا کہ لوگ پھر اپنے مال کے زور پر مدرسوں سے بچے پیمنٹ کے اوپر قبروں کے اوپر بٹھا بٹھا کے قرآن پڑھایا جاتا ہے اور پھر قرآن اس تیزی سے پڑھا جاتا ہے, اس کے زیر زبر اعراب تجوید میں غلطی, لہن میں غلطی, اور پھر جو صاحب مال ہیں وہ تو اپنے والد کی قبر کے اوپر بیٹھ کے پتہ نہیں کتنی دفعہ قرآن کی تکمیل کا معاملہ کر لیں گے, تو غریب کیا کرے گا؟ اور پھر آج اسی وجہ سے آج بہت سے وہ لوگ جو مالی استطاعت کسی فوت شدہ شخص یا میت کی تجہیز اور تکفین کے لیے مال تک نہیں رکھتے, ان کو ان رسومات میں کل اور دسویں اور چالیسویں اور جمعہ راتوں کے اوپر بیٹھ بیٹھ کر ختم کروانے کے لیے اس ان تارے کے سارے اخراجات کا بوجھ رسومات کی چکی کی وجہ سے اٹھانا پڑتا ہے. آپ دیکھیں ہمارا دین پریکٹیکل ہے. آپ معاشرے میں بہت سے لوگوں کو دیکھیں گے جن کو اپنے فوت شدگان اور اپنی میتوں کی تجہیز اور تکفین تک مالی طور پر مشکل ہو رہی ہوتی ہے, اور کہاں معاشرے کے اندر پھر ان رسومات کا بوجھ کہ اس حالے ثواب کے لیے پھر ان چیزوں کا اہتمام. ان لوگوں سے پوچھیں جن کے لیے یہ مالی بوجھ بن جاتا ہے. ہمارا دین بہت آسان ہے. آج ہمارے معاشرے میں پیدا ہونا بھی مشکل اور مرنا بھی مشکل ہو گیا انہی بدعت کی وجہ سے, انہی خرافات کی رسومات کی وجہ سے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے عقائد کی اصلاح اور ہمیں ایصال ثواب کے صحیح طریقوں کا تصور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ سبحانہ تعالی نے فرمایا کہ یہ کہ اس کی صحیح عنقریب دیکھی جائے گی اور اس کی پوری پوری جزا اس کو دی جائے گی, اور یہ کہ آخر کار پہنچنا تیرے رب ہی کے پاس ہے. ایک تو یہ کہ پہنچنا ضرور ہے, اور پھر پہنچنا کہاں ہے؟ اللہ کے پاس. یہ کہ اسی نے ہنسایا, اسی نے رلایا, اور یہ کہ اسی نے موت دی, اسی نے زندگی بخشی, اور یہ کہ اسی نے نر اور مادے کا جوڑا پیدا کیا ایک بوند سے جبکہ وہ ٹپکائی جاتی ہے, اور یہ کہ دوسری زندگی بخشنا بھی اسی کے ذمے ہے, اور یہ کہ اسی نے غنی کیا اور جائیداد بخشی, یہ کہ وہی شعرا کا بھی رب ہے, اور یہ کہ اسی نے آدھے اولا کو ہلاک کیا اور سمود کو ایسا مٹایا کہ ان کے بعد کسی کو نہ چھوڑا, اور ان سے پہلے قوم نو کو تباہ کیا کیونکہ وہ تھے ہی سخت ظالم اور سرکش لوگ. اوندھی گرنے والی بستیوں کو اس نے الٹا اٹھا کے پھینکا, پھر چھا دیا ان پر جو کچھ تم جانتے ہی ہو کہ کیا چھا دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے کبھی ہمیں ماضی کے قصے, کبھی مستقبل کی رودادیں, کبھی تعلیم کے نشست بار بار گھما گھما کے بات سمجھائی جا رہی. بس اے مخاطب, اپنے رب کی کن کن نعمتوں کا تو شکر کرے گا, تو شک کرے گا. اللہ ہمیں شک سے بچنے کی توفیق عطا فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا شک سے, ریب سے بچو, کیونکہ اسی نے پچھلی قوموں کو تباہ اور ہلاک کیا. یہ ایک تنبیہ ہے پہلے آئی ہوئی تنبیہات میں سے. آنے والی گھڑی قریب آ لگی ہے, اللہ کے سوا کوئی اس کو ہٹانے والا نہیں. اب کیا یہی وہ بات ہے جن پر تم اظہار تعجب کرتے ہو, ہنستے ہو, روتے نہیں ہو؟ آپ نے کیا فرمایا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو, جو میں نے سنا ہے اگر تم سن لو, جو میں نے جانا ہے اگر تم جان لو, تو تم رو زیادہ اور ہنسو کم. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو قبر کے عذاب کی آوازیں سنائی گئیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صحابہ اکرام کو قبر کے لبے گور بیٹھ کر آپ رو رہے ہیں, آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, قبر کی مٹی تر ہے, اور آپ فرما رہے ہیں بھائیو اس کی تیاری کر لو.
آپ نے فرمایا قبر سے زیادہ ہیبت ناک جگہ میں نے سروئے زمین پر نہیں دیکھی. اور پھر آپ نے فرمایا کہ اگر مجھے اس بات کا خوف نہ ہوتا کہ تم اپنے مردے دفنانا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے درخواست کرتا کہ تمہیں عذاب قبر کی آواز سنائی جائے. اب کیا یہی وہ باتیں ہیں جس پر تم اظہارِ تعجب کرتے ہو, ہنستے ہو, روتے نہیں ہو اور گا بجا کے اسے ٹال دیتے ہو؟ جھک جاؤ, جھک جاؤ اللہ کے آگے اور بندگی بجا لاؤ. فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا, عبادت کا ایک بہت افضل, ایک بہت احسن, ایک بہت رب پسند طریقہ سجدہ. جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ, لگاؤ تو لو اپنی اس سے لگاؤ. تو جھکا جب غیر کے آگے, نہ تن تیرا نہ من. ہے وہ ذات واحد عبادت کے لائق, زبان اور دل کی اطاعت کے لائق. یہ وہ ذات ہے جس کا سجدہ ایک افضل عبادت ہے. وہ سجدہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو 7 اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا, وہ سجدہ جو افضل حالت ہے, وہ سجدہ جس میں قرآن پڑھنے سے تو منع کیا گیا لیکن وہ سجدہ کہ جس کے اعضاء قیامت کے دن چمکیں گے, وہ اعضاء قیامت کے دن گواہی دیں گے, وہ زمین جس پر سجدے کے اعضاء نے چھوا وہ قیامت کے دن گواہی دیں گے, وہ سجدہ جس میں رب کا قرب ملتا ہے, وہ سجدہ جس کی کثرت, وہ سجدہ جس کی کثرت جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا ذریعہ بنے گی. آپ نے صحابی کو تاکید فرمائی تھی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم نشینی اور قرب کے طلبگار تھے, آپ نے فرمایا تھا سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. اللہ ہمیں کثرت سے سجدہ کرنے اور اللہ ہمارے سجدوں کو ہماری عملی تربیت کا, ہماری زندگی میں عاجزی, انکساری, خب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور قرب الہی کے شوق کی تڑپ عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين ثم آمين.